إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون اسٹیج کے اوپر موجود محترم علماء کرام معزز بزرگوں نوجوان ساتھیوں پر نشین ماحول اپنی تقریر کا آغاز ہم ایک مثال سے کرتے ہیں مان لیجیے کہ آپ کو کرنیل گنج سے لکھنؤ جانا ہے اب ظاہر سی بات ہے دو صورتیں یا تو آپ کو راستہ پتا ہے یا نہیں پتا ہے اگر پتا ہے آپ کو راستہ آپ نے گاڑی اٹھائی اور لکھنؤ کے راستے پر چل دی راستہ آپ کو نہیں پتا ہے تو پتا کرنا پڑے گا نہیں پتا کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ بجائے لکھنؤ کے میرے شہر بنارس چلے جائیں دین کا معاملہ بھی ایسا ہے دین کیا ہے صحیح راستہ کیا ہے یہ جب تک ہمیں پتا نہ ہو ہم اس پر چلیں گے ہم نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوں گے ہم اللہ سے دعا کریں گے اہدنا الصراط المستقیم اے اللہ تو ہم کو سیدھے راستے پر چلا دعا تو ہم کر رہے ہیں ہدایت کی دعا کر رہے ہیں صراط مستقیم پر چلنے کی دعا کر رہے ہیں مگر صراط مستقیم کیا ہے یہ جاننے کی کبھی ہم کوشش نہیں کرتے
دعا تو کر رہے ہیں لیکن صراط مستقیم کیا ہے یہ جاننے کی کوشش نہیں کرتے، ہم دین کا علم حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرتے، تو بھلا بتاؤ ہم صراط مستقیم کے اوپر کیسے چلیں گے؟ سیدھی سی مثال ہے کہ آپ کو لکھنؤ جانا ہے تو لکھنؤ جانے کا روٹ آپ کو معلوم ہونا چاہیے، جب تک روٹ معلوم نہیں ہے آپ جا نہیں سکتے، کہیں اور تو جا سکتے ہیں، لکھنؤ نہیں جا سکتے. اچھا ایک بات اور، آپ کو لکھنؤ جانا ہے اور آپ لکھنؤ کے اپوزٹ جا رہے ہیں تو بھی آپ اپنی منزل پر نہیں پہنچیں گے. ہمیں اور آپ کو صراط مستقیم پر چلنے کا حکم ہے. خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الانعام کی ایک آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھی، ذرا اس آیت کے اوپر غور کیجیے. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه، میرے بندو یہ سیدھا راستہ ہے، یہ صراط مستقیم ہے، فاتبعوه تم اسی راستے پر چلو. ولا تتبعوا السبل، اور خبردار تم صراط مستقیم کو چھوڑ کر، تم سیدھی راہ کو چھوڑ کر دوسرے راستوں پر نہ جاؤ. اس لیے کہ اگر تم صراط مستقیم کو چھوڑ دو گے، اگر تم سیدھی راہ کو چھوڑ کر دوسرے راستوں کو اپناؤ گے، فتفرق بكم عن سبيلي، تو کہیں اور چلے جاؤ گے، تمہارا جو سیدھا راستہ ہے جو جنت کی طرف جا رہا ہے، اس راستے پہ چل کے تم کو جنت میں جانا ہے، اس راستے پہ تم نہیں پہنچ پاؤ گے، تم اپنی منزل پر نہیں پہنچ پاؤ گے. فتفرق بكم عن سبيلي، یہ راستے تمہیں دوسرے راستوں پر ڈال دیں گے. تو صراط مستقیم پر چلنے کے لیے پہلی بات تو یہ معلوم ہوئی کہ دین کا علم حاصل کرنا پڑے. اسی لیے اللہ کے نبی فرماتے ہیں، ابن ماجہ کی صحیح روایت ہے، طلب العلم فریضت علی کل مسلم، علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ علم حاصل کرنا خالی مولوی لوگوں کا کام ہے، نہیں، جو دین کا بیسک علم ہے، توحید کس کو کہتے ہیں، شرک کس کو کہتے ہیں، نماز کیسے پڑھی جائے، روزہ کیسے رکھا جائے، زکات کتنی دینی ہے، حج کا کیا طریقہ ہے، جو ہمارے دین کا بیسک علم ہے، جو بنیادی علم ہے، دیٹ از کمپلسری فار ایوری ون، ہر آدمی کے لیے ضروری ہے، کوئی اس سے بری نہیں ہے. اس کے لیے کسی ڈگری کا ہونا ضروری نہیں، اس سے کسی ادارے کا فارغ ہونا ضروری نہیں، وہ آپ کے لیے بھی ضروری ہے، میرے لیے بھی ضروری ہے. آج آدمی ڈاکٹر بن رہا ہے، انجینئر بن گیا، آئی ایس آفیسر بن گیا، دنیا جہان کی نالج اس کے پاس ہے، لیکن اسے یہ نہیں پتا کہ میرا رب کون ہے، اسے یہ نہیں پتا کہ اسلام کسے کہتے ہیں، اسے یہ نہیں پتا کہ نماز کا طریقہ کیا ہے. تو دین کا بیسک علم، باقی علم بھی آپ سیکھیں، آپ ڈاکٹر بنے نو پرابلم، آپ وکیل بنے نو پرابلم، آپ انجینئر بنے کوئی تکلیف نہیں، مگر دین کا، ایک مسلمان ہیں آپ، ایک مسلمان کے لیے دین کا علم حاصل کرنا، شریعت کا بیسک علم حاصل کرنا، یہ کمپلسری ہے، یہ ضروری ہے، یہ انیوار ہے. اب جب علم کی بات آئی ہے تو یہ بھی سن لیجیے کہ سب سے بڑا علم کیا ہے، توحید. سب سے بڑا علم توحید. اسی لیے اللہ نے قرآن میں اپنے نبی سے فرمایا، وَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ، اے نبی آپ بھی اس بات کا علم حاصل کیجئے، آپ بھی اس بات کا جان حاصل کیجئے، آپ بھی اس بات کی نالج حاصل کیجئے، اللہ الہ الا اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یعنی جو اسلام کا کلمہ ہے جس کو پڑھ کر اسلام کے اندر انٹری کی جاتی ہے، پہلے اس کو سمجھنا ضروری ہے. کلمے کا پڑھ لینا ضروری کافی نہیں ہے، کلمے کی نالج بھی ضروری، توحید کا مطلب بھی ضروری ہے. توحید کسے کہتے ہیں؟ شرک کسے کہتے ہیں؟ آج مسلمان کو یہ بھی نہیں پتا. کتنے مسلمان ایسے ہیں جو شرک کو توحید اور توحید کو شرک سمجھتے ہیں؟ کتنے مسلمان ایسے ہیں جو زبان سے لا الہ الا اللہ تو پڑھتے ہیں مگر اس کلمے کا کیا تقاضا ہے،
اس کلمے کو پڑھنے کے بعد اس کلمے کے اندر کون سی ایسی خاص بات ہے کہ وہی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کل تک مکہ میں سب کے چہیتے تھے، جو کل تک صادق تھے، کل تک امین تھے، کل تک ان کے گھر پر امانتیں رکھواتے تھے، کل تک ان کی ہر بات مانتے تھے، آج ان کی زبان سے لا الہ الا اللہ سن لیا تو سارے مکہ والے دشمن بن گئے. آخر اس کلمے کے اندر کیا خاص بات؟ آج کا مسلمان اس کلمے کا مطلب بھی نہیں جانتا. ایک بات بتاؤں، اس کلمے کے اوپر پوری کائنات ٹکی ہے. اس کلمے کے اوپر پوری کائنات ٹکی ہے، اور جب تک اس زمین کے اوپر ایک آدمی بھی لا الہ الا اللہ کہنے والا ہے، زمین فنا نہیں ہوگی، کائنات فنا نہیں ہوگی. جب تک اللہ کا توحید کا اقرار کرنے والا ایک بندہ بھی روئے زمین پر قائم ہے، قیامت نہیں آئے گی. جس دن ایک آدمی بھی اس زمین پر اللہ کی توحید کا اقرار کرنے والا، اللہ اللہ کہنے والا نہیں ہوگا، اسی دن قیامت آئے گی. اس کلمے کو پہلے تو جانے ہوں. قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ نے 18 نبیوں کا ذکر کیا، ابراہیم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، لوط علیہ السلام، ایوب علیہ السلام، الیسا علیہ السلام. 18 نبیوں کا ذکر کرنے کے بعد اللہ نے کیا فرمایا؟ وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. میرے بندو، میرے 18 جلیل القدر نبیوں کا تم نے ذکر سنا، تم نے موسیٰ علیہ السلام کا نام سنا، تم نے عیسیٰ علیہ السلام کا نام سنا، تم نے نوح علیہ السلام کا نام سنا، تم نے لوط علیہ السلام کا نام سنا. او میرے پیارے بندو، وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. اگر یہ 18 کے 18 نبی بھی شرک کر دیتے، الفاظ میرے نہیں ہے، قرآن کے الفاظ ہیں، میں صرف ترجمہ کر رہا ہوں. جاؤ کوئی بھی قرآن کا ترجمہ اٹھا کے دیکھ لو، اللہ فرما رہا ہے وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. اگر میرے یہ 18 کے 18 نبی بھی اگر شرک کر دیتے، اگر ان سے بھی شرک ہو جاتا تو ان کے سارے عمل برباد ہو جاتے، ان کی ساری نیکیاں برباد ہو جاتی. اللہ جانتے ہو، انسانوں میں سب سے اونچا مقام نبیوں کا ہے، اور نبیوں میں بھی 5 نبی سب سے اعلیٰ ہیں. جانتے ہیں 5 نبی کون سب سے اعلیٰ ہیں؟ حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور ہمارے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ان 5 نبیوں کو اولو العزم کہا جاتا ہے. تمام نبیوں کا مقام انسانوں میں سب سے اونچا ہے، اور ان تمام نبیوں میں ان 5 نبیوں کا مقام سب سے اونچا ہے، اور ان 5 نبیوں میں بھی پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام سب سے اونچا ہے. آپ سارے نبیوں کے ہی نہیں، سارے انسانوں کے سردار ہیں، اور قیامت کے دن آپ ہی شفاعت کریں گے، اور آپ ہی کی شفاعت قبول کی جائے گی. دعا کیجیے اللہ تعالی ہم سب کو اپنے نبی کی شفاعت نصیب فرمائے. 18 نبیوں کا، اور فرمایا کہ اگر میرے یہ نبی بھی شرک کرتے تو ان کی نیکیاں بھی برباد ہو جائیں. اتنی خطرناک چیز ہے کہ شرک. جتنے نبی آئے دنیا میں، ان سارے نبیوں نے اپنی اپنی قوم کو غلط کاموں سے منع کیا. حضرت لوط علیہ السلام کی جو قوم تھی، یہ انتہائی گندا کام کرتی تھی، مرد مرد کے ساتھ سیکسوئل ریلیشن شپ قائم کرتا تھا، مرد مرد کے ساتھ تعلق قائم کرتا تھا، جس کو آج دنیا میں قانونی مانتا بھی کئی ممالک میں دے دی، اور ہمارے ملک میں بھی کوشش چل رہی ہے. لوط علیہ السلام کی قوم اتنا گندا کام کرتی تھی، مگر حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو بھی سب سے پہلے شرک سے منع کیا، سب سے پہلے اللہ کی توحید سکھائی. شعیب علیہ السلام کی قوم ناپ تول میں کمی کرتی تھی، تجارت میں بےمانی کرتی تھی، بزنس میں دھوکہ دھڑی کرتی تھی. شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو ناپ تول میں کمی کرنے سے روکا، مگر اس کے پہلے توحید کا حکم دیا اور شرک سے روکا.
اسی لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا وما ارسلنا في قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون. اے میرے نبی ہم نے آپ سے پہلے دنیا میں جتنے بھی رسول بھیجے جتنے بھی پیغمبر بھیجے ہم نے سارے رسولوں کو یہی حکم دیا کہ ایک اللہ کی عبادت کرو اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو. اور ایک بات بتاؤں اسی لیے آج کی ڈیٹ میں اسلام کو چھوڑ کر کوئی اور دوسرا دین اپنانے پر انسان نجات نہیں پا سکتا اس لیے کہ دنیا کے تمام مذاہب میں توحید کے ساتھ ساتھ شرک کی ملاوٹ ہے مگر اسلام کے اندر صرف توحید ہے اسلام کے اندر شرک کی کوئی گنجائش نہیں. اسی لیے اللہ نے قرآن میں اعلان کر دیا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اسلام کو چھوڑ کر تم کوئی دوسرا دین میرے پاس لے کر آؤ گے تو اس کو قبول نہیں کیا جائے گا. اسلام کو چھوڑ کر کوئی دوسرا دین تم لے کر آؤ گے تو اس کو سیدھار نہیں کیا جائے گا اس کو ایکسپٹ نہیں کیا جائے گا. اور اسلام کو چھوڑ کر کوئی دوسرا دین اپنانے والا آخرت میں خسارا اٹھانے والوں میں سے نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا. اگر ہمارے کچھ غیر مسلم بھائیوں تک یہ بات پہنچ رہی ہوگی تو شاید ہو انہیں یہ بات تھوڑی بری لگے گی. دیکھیے یہ مولوی تو اسلام کی خوبی بیان کر رہا ہے یہ مولوی تو کہہ رہا ہے کہ اسلام کو سویکار کرو گے تبھی تمہیں نجات ملے گی دوسرے دھرم کے اندر تمہیں نجات نہیں ملے گی. مگر یہی بات تو شری کرشن نے گیتا کے اندر بھی کہی. شری کرشن نے بھی گیتا کے اندر یہی بات کہی ہے کہ سارے دھرموں پر چل کے سارے راستوں پہ چل کے نجات نہیں مل سکتی نجات کا راستہ صرف ایک ہے. اٹھاؤ گیتا کا چوتھا ادھیائے اور گیتا کا چوتھے ادھیائے کا ساتواں شلوک ذرا سا دیکھیے. شری کرشن جی ارجن سے کہتے ہیں سرو دھرمان پریتجھ مامیکم شرنم گرجہ اہم توام سرو پاپیبھیو موکھیاسمی سوچہ. یہ گیتا کے چوتھے ادھیائے کا ساتواں شلوک. سرو دھرمان پریتجھ سارے کے سارے دھرموں کو سارے کے سارے مذاہب کو تیاگ دو چھوڑ دو سارے دھرموں کو چھوڑ دو. ماں میں کم شرم گرجا میری شرم میں آ جاؤ میری راہ پر آ جاؤ صراط مستقیم پر آ جاؤ اللہ کی توحید کے راستے پر آ جاؤ. اہم توام سرو پاپیبھیو میں تمہارے سارے پاپوں کو ساری مصیبتوں کو سارے دکھوں کو موکش یاد نہیں سوچا میں تمہیں سارے پاپوں سے موکش دے دوں گا سارے دکھوں سے نجات دے دوں گا ساری تکلیفوں سے نجات دے دوں گا. اسلام بھی یہی بات کہتا ہے صراط مستقیم پر آ جاؤ اللہ کے دین پر آ جاؤ توحید کے اوپر آ جاؤ. آج سب کا مالک ایک تو لوگ کہتے ہیں آج ہمارے بہت سارے ہندو بھائی بھی یہ کہتے ہیں کہ سب کا مالک ایک ہے لیکن جب سب کا مالک ایک ہے تو اپاسنا غیروں کی کیسے کی جا رہی ہے عبادت غیروں کی کیسے کی جا رہی ہے. جب سب کا مالک بھی ایک ہے تو عبادت بھی ایک ہی ہونی چاہیے جھکنا بھی اسی کے آگے چاہیے دعائیں بھی اسی سے مانگنی چاہیے سر بھی اسی کے آگے جھکانا چاہیے. اسی کو جب پالنہار مانتے ہیں تو سنکٹ موچک بھی وہی ہے مصیبتوں کو دور کرنے والا بھی وہی ہے بارش کو برسانے والا بھی وہی ہے مصیبتوں کو دور کرنے والا بیماریوں سے شفا دینے والا بھی وہی ہے. جب وہی رب ہے تو وہی عبادت کے لائق وہی معبود ہے. اور اسی لیے آپ دیکھیے کہ ہمارے ہندو بھائیوں کے یہاں جیسے ہمارے یہاں کلمہ توحید ہے جس کے بغیر کوئی آدمی مسلمان نہیں ہو سکتا ویسے ان کے یہاں برہم سوتر ہے جس کے بغیر کوئی آدمی ہندو نہیں ہو سکتا برہم سوتر ہے. اس برہم سوتر کے اندر بھی اگر آپ غور کریں تو وہ بھی بےآئین ہی توحید کا اعتراف ہے. ایکم برہم ادھیتی ناسی نیمنا ناسی ناسی کنچن. ایک ہی برہما ہے ایک ہی ایشور ہے ایک ہی رب ہے ایک ہی پروردگار ہے دوسرا نہیں ہے نہیں ہے ذرا سا بھی تھوڑا سا بھی. یہی تعلیم کو
ہمارے برادران وطن کی کتابوں میں بھی موجود ہے. یہ الگ بات ہے کہ توحید کا تصور ان کے یہاں مینوپلیٹ کر دیا گیا, اس کے اندر تحریف کر دی گئی. ہمارے عیسائی بھائیوں کے یہاں بھی توحید تھی لیکن اس توحید کو بگاڑ کے تسلیف کر دیا گیا. یہودیوں کے یہاں بھی توحید تھی لیکن اس کو بگاڑ کے اس کے اندر بھی شرک کی ملاوٹ کر دی گئی. اگر توحید شدھ اور پیور طریقے سے اگر صحیح ہے تو اسلام کے اندر موجود ہے, اور اسی لیے اسلام علی اعلان کہہ رہا ہے کہ وہ من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ, اسلام کو چھوڑ کر کوئی دوسرا دین اپناؤ گے تو نجات نہیں پا سکتے. تو توحید یہ ضروری ہے, اور جتنا توحید سے توحید کو اپنانا ضروری ہے ویسے ہی اس کا جو اپوزٹ ہے شرک, شرک سے بچنا بھی ضروری ہے. اتنی سی بھی شرک کی گنجائش, ذرا سی بھی شرک کی گنجائش نہیں اسلام میں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. میرے بندو ہم تمہارے سارے گناہوں کو تو معاف کر دیں گے, تمہارے سارے پاپوں کو معاف کر دیں گے, مگر شرک کو معاف نہیں کیا جائے گا. شرک کے لیے کوئی معافی نہیں ہے. ساری زندگی ایک آدمی صدقہ دے رہا ہے, نماز پڑھ رہا ہے, روزہ رکھ رہا ہے, سب کچھ کر رہا ہے, لیکن دنیا سے اگر شرک کر کے گیا ہے تو اس کی نجات کی کوئی صورت نہیں ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ, میری امت کا ہر آدمی جو دنیا سے اس حال میں مرا ہو یا اللہ کے ساتھ شرک نہ کرتا ہو, توحید کے اوپر مرا ہو, تو وہ یقیناً جنت میں جائے گا, اور اگر توحید کے بجائے شرک کے اوپر مرا ہو تو یقیناً وہ جہنم میں جائے. شرک کی ذرا سی جو گنجائش ہے. آج ابھی ہمارے شیخ شاہد مبین ندوی صاحب تقریر کر رہے تھے, میں نے دو چار الفاظ میرے کانوں میں پڑے. ہندوستان کے جو حالات ہیں تھوڑا سا انہوں نے اس کے اوپر بھی تبصرہ کیا. یہ حالات بھی ہمارے شامت اعمال کا نتیجہ ہے, ہمارے کرتوتوں کا نتیجہ. ہم لا الہ الا اللہ پڑھنے والے, توحید کا اقرار کرنے والے, ذرا اپنے اپنے گریبانوں میں جھانکے ہم کہ آج اس توحید کا ہم نے کیسا قتل کیا ہے, اس توحید کا کیسا مرڈر کیا ہے. آج کا مسلمان اپنی توحید کو کہاں کہاں ذلیل کر رہا ہے, کہاں کہاں رسوا کر رہا ہے, کہاں کہاں اپنے ماتھے کو ٹیک رہا ہے, کس کس کو مشکل کٹا سمجھ رہا ہے, کس کس کے آگے سر جھکا رہا ہے. آج کا مسلمان ذرا غور کرے, اللہ کی مدد ایسے ہی مل جائے؟ اللہ نے مدد کا وعدہ ضرور کیا ہے لیکن ساتھ میں اللہ تعالیٰ نے ایک شرط بھی لگائی. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ. اے ایمان والو, ہم وعدہ کرتے ہیں, اللہ وعدہ کرتا ہے اپنے ایمان والے اور نیک عمل کرنے والے بندوں سے کہ اے میرے ایمان والے بندو, اے نیک عمل کرنے والے بندو, اگر تم ایمان پر رہو گے, تم نیک عمل کرتے رہو گے تو ہم تمہیں زمین کا ویسے ہی خلیفہ بنائیں گے جیسے تم سے پہلے کے لوگوں کو بنایا تھا. وَلَا يُمَكِّنَنَّهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ, اور ہم تمہارے دین کو دنیا میں طاقت عطا فرمائیں گے, تمہارے دین کے اندر لوگ داخل ہونے لگیں گے, تمہارے دین کو ہم غلبہ عطا فرمائیں گے. وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا, اور اے میرے بندو, ہم تمہیں ڈر کے بعد, خوف کے بعد, آتنک کے بعد شانتی پردان کریں گے, ہم تمہیں امن و شانتی عطا فرمائیں گے, ہم تمہیں سکون کی دولت عطا فرمائیں گے, لیکن ایک شرط ہے, یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا. میرا یہ وعدہ میرے ان بندوں کے لیے ہے جو صرف میری عبادت کریں گے, میرے ساتھ ذرا سا بھی شرک نہیں کریں گے. ہمارے علماء بیٹھے ہیں, صرف یہی نہیں کہا گیا کہ شرک نہیں کریں گے, ولا یشرکون یعبدوننی ولا یشرکون بی شیئا, میرے ساتھ تھوڑا سا بھی شرک نہیں کریں گے, اتنا سا بھی شرک نہیں کریں گے.
ذرا بھی شرک نہیں کریں گے. شیعہ کا لفظ استعمال کیا گیا نتھنگ, اس کو انگریزی میں بولتے ہیں نتھنگ, کوئی گنجائش ہی نہیں ہے شرک کی اسلام کے اندر, کوئی گنجائش. ایک حدیث اٹھائیے, امام بخاری رحمت اللہ علیہ حدیث پاک کو کتاب الادب میں لائے ہیں. حدیث کے راوی حضرت عبداللہ ہے. ایک نقطہ بتاؤں, جب حدیث میں راوی کا نام صرف عبداللہ ہے, وعن عبداللہ ہے, جب حدیث میں صرف عبداللہ آئے تو وہاں پر عبداللہ سے مراد حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ ہے. یہ مسئلہ یاد رکھیں, اگر کبھی آپ کو یہ حدیث پڑھیں اور حدیث میں راوی کا نام عبداللہ ہے تو سمجھ جاؤ کہ راوی کون ہے, اللہ کے رسول سے بڑے مشہور صحابی حضرت سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, ای الذنب اعظم عند اللہ, اے اللہ کے رسول اللہ کے نزدیک سب سے بڑا گناہ کیا ہے, سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا, ان تجعل للہ ندا وهو خلقک, سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ پیدا کرنے والا اللہ ہے اور تم اللہ کے برابر کسی اور کو ٹھہرا. آج غور کرو, آج کا مسلمان کس کو غوث اعظم بول رہا ہے, آج کا مسلمان کس کو غریب نواز بول رہا ہے, آج کا مسلمان کس کو مشکل کشا بول رہا ہے, پیدا کرنے والا کون؟ ہر مسلمان کہے گا اللہ. ہماری زندگی کی ایک ایک سانس پر کس کا قبضہ؟ اللہ کا. جلانے والا کون؟ اللہ. مارنے والا کون؟ اللہ. جب سب کچھ اللہ کر رہا ہے تو غریب نواز کوئی اور کیسے ہو گیا, غوث اعظم کوئی اور کیسے ہو گیا, دستگیر کوئی اور کیسے ہو گیا, مشکل کشا کوئی اور کیسے ہو گیا؟ وَالَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِهِ مَا يَمْلِكُونَ مِن قِطْمِيرٍ. اٹھاؤ قرآن کا 24واں پارا. اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ فاطر کے اندر فرما رہا ہے, وَالَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِهِ مَا يَمْلِكُونَ مِن قِطْمِيرٍ. میرے بندوں, تم اللہ کو چھوڑ کر جس کو پکارتے ہو, جس کو غریب نواز, مشکل کشا, دستگیر اور پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہو, وَالَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِهِ مَا يَمْلِكُونَ مِن قِطْمِيرٍ, وہ تو کھجور کی گٹھلی کے اوپر جو چھلکا ہوتا ہے, کھجور بھی نہیں کا, کھجور کا کھجور کی گٹھلی بھی نہیں کا, کھجور کی گٹھلی کے اوپر جو ایک معمولی سا چھلکا ہوتا ہے, اس چھلکے کو عربی میں قطمیر کہتے ہیں. ما یملکون من قطمیر, وہ لوگوں, اللہ نے ان تمام لوگوں کی حیثیت بتا دی جن کو آج اللہ کے علاوہ پکارا جا رہا ہے. وہ تو اتنے بے بس ہیں, وہ تو اتنے کمزور ہیں, وہ تو اللہ کے آگے اتنے بے سہارا ہے کہ وہ کھجور تو بہت دور کی بات ہے اور کھجور کی گٹھلی تو بہت دور کی بات ہے. کھجور کی گٹھلی کے اوپر جو معمولی سا چھلکا ہوتا ہے, ما یملکون من قطمیر, وہ چھلکے کے بھی مالک نہیں. ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم, اور میرے بندو, تم لاکھ ان کو پکارو, ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم, وہ کبھی تمہاری پکار کو سن نہیں سکتے, ولو سمعوا, اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی طریقے سے تمہاری پکار ان کو سنا بھی دے, ولو سمعوا, اگر وہ تمہاری پکار کو سن دے, مستجابوا لکم, تو تمہاری پکار کا جواب نہیں دے سکتے, تمہاری دعا پر عمل نہیں کر سکتے, تمہاری دعا کو قبول نہیں کر سکتے. اور آیت کریمہ کے اگلے ٹکڑے پر ذرا غور کریں, آج ہمارے بہت سارے بھائیوں نے شرک کو سمجھا ہی نہیں کہ شرک کس کو بولتے ہیں, توحید کو سمجھا ہی نہیں کہ توحید کس کو بولتے ہیں. ذرا آیت کریمہ کا اگلا ٹکڑا دیکھیے, وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ, اور جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو, جن کو تم مشکل کشا مانتے ہو, جن کو تم غریب نواز مانتے ہو, جن کے آگے تم اپنے سروں کو جھکاتے ہو, وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ, قیامت کے دن وہ تمہارے شرک کا انکار کریں گے. وہ کہیں گے, اللہ ہم نے ان سے نہیں کہا تھا تو ہمیں غریب نواز کہنا, اے اللہ میں نے ان سے نہیں کہا تھا کہ تو مجھے غوث اعظم کہنا. وہ قیامت کے دن تمہارے شرک کا انکار کریں گے.
ولا ينبئك مثل خبير، اللہ تبارک و تعالیٰ کے جیسا اور کون اتنا کھول کے توحید کو بیان کر سکتا ہے، اور کون اتنا شرک کو کھول کے بیان کر سکتا ہے، وہ اللہ ہی کی ذات ہے جس نے توحید کو کھول کھول کے بیان کر دیا. اور اگلی آیت پر ذرا غور کیجیے، سورہ فاطر کی آیت نمبر 13 بھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی، آیت نمبر 14 بھی پڑھی، اب ذرا آیت نمبر 15 کے اوپر غور کیجیے. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. أي لوگو تم سارے کے سارے اللہ کے در کے محتاج ہو، سارے کے سارے لوگوں کا ہے. اس میں نبی بھی آ گئے، اس میں اللہ کے اولیاء کرام بھی آ گئے، اس میں بزرگان دین بھی آ گئے، اس میں پیروں کا، فقیروں کا، بزرگوں کا، سارے لوگوں کا ذکر آ گیا. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے انسانوں، اے لوگوں، تم سارے کے سارے اللہ کے در کے محتاج ہو، تم اللہ کے فقیر ہو، اللہ کے فقیر. موسیٰ علیہ السلام نبی ہے نا، کتنے بڑے نبی ہیں، اتنے بڑے نبی، کلیم اللہ، وکلم اللہ موسیٰ تکلیما. موسیٰ علیہ السلام یہ کیا کہتے ہیں، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، میں بیمار ہوتا ہوں تو مجھے شفا اللہ دیتا ہے. ایوب علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، بیمار ہیں، پورے جسم پر زخم ہی زخم ہے، پیس مواد ہے. ایوب علیہ السلام بھی دعا کرتے ہیں، رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، اے اللہ میں بیمار ہوں، میں تکلیف میں ہوں، لیکن پروردگار میرے اوپر رحم کرنے والا، سب سے بڑا رحم کرنے والا تھی. یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں ہے، جہاں دنیا کا کوئی نیٹورک کام نہیں کر رہا ہے، جہاں سمندر کا اندھیرا ہے، جہاں پانی کا اندھیرا ہے، جہاں مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا ہے، یونس علیہ السلام نے ان تین اندھیروں میں کس کو پکارا؟ فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، اے اللہ تیرے علاوہ میرا کوئی سہارا نہیں، تو پاک ہے پروردگار میں ظالم. آدم علیہ السلام ہمارے ابا، سارے انسانوں کے باپ، انہوں نے غلطی کر دی، جنت سے نکال دیا گیا، کپڑے اتر گئے، اپنے عمل پر شرمندہ ہوئے، شرمندہ ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو توبہ کرنے کا طریقہ سکھایا. توبہ کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. کس کو پکارا؟ اللہ. اے لوگوں، تم سب کے سب اللہ کے در کے فقیر ہو، اللہ کے در کے بھکاری ہو، اللہ ہی غنی ہے، اللہ ہی مالدار ہے، اللہ ہی بے نیاز ہے، باقی دنیا میں کوئی بے نیاز نہیں ہے، ہر آدمی اللہ کے در کا محتاج ہے. اور ذرا ہمارے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر ذرا روشنی ڈالیے، ذرا دیکھیے آپ. اللہ کے نبی نماز پڑھ رہے ہیں، خانہ کعبہ کے پاس نماز پڑھ رہے ہیں، کفار مکہ کی نظر پڑتی ہے. ابو جہل کہتا ہے کسی مائی کے لال میں ہمت، فلاں قبیلے میں آج اونٹنی کی قربانی ہوئی ہے، آج اونٹنی ذبح ہوئی ہے، اونٹنی کی بچہ دانی کو لائے اور محمد کے صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ڈال دے. بخاری کے الفاظ ہے، عقبہ ابن ابی معیط نام کا ایک ظالم اٹھتا ہے، اونٹنی کی گندگی، اونٹنی کی بچہ دانی لاتا ہے اور نبی اکرم کے اوپر سجدے کی حالت میں ڈال دیتا ہے. نبی اکرم سجدے میں اور آپ کے اوپر گندگی ڈال دی جاتی ہے، گندگی ڈال دی جاتی ہے، اللہ کے نبی سجدے سے سر ہی نہیں اٹھا پا رہے. اللہ کے نبی کی چھوٹی بیٹی، آپ کی سب سے چھوٹی اور سب سے لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، وہ نبی اکرم کے اوپر سے اس گندگی کو ہٹاتی ہے، تب اللہ کے نبی سجدے سے سر اٹھاتے ہیں، سلام پھیرنے کے بعد اللہ کے نبی ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے ہیں، اللہم علیک بقریش
اے اللہ تو قریش کے ان سرداروں سے بدلہ لے لے، اے اللہ تو ان ظالموں سے نپٹ لے، اے اللہ جنہوں نے آج مجھے تیرے آگے سجدہ کرنے سے مجھے منع کرنے کی روکنے کی کوشش کی ہے، تیری عبادت میں خلل ڈالنے کی کوشش کی ہے، اے اللہ تو ان سے نپٹ لے۔ حدیث کے الفاظ ہے، بخاری کی روایت ہے، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے جن کا نام لے لے کر بد دعا کی تھی، میرے نبی نے بد دعا جن لوگوں کا نام لے لے کر کی تھی، میں نے بدر کے میدان میں دیکھا تھا، وہ سب کھودے پڑے تھے، ان کی لاشیں پڑی تھی، ان کو بدر کے کنویں میں ڈالا جا رہا تھا۔ میرے نبی نے ہر مصیبت کے ٹائم اگر پکارا ہے تو اللہ کو پکارا ہے۔ میرے نبی نے اس آیت کی عملی تفسیر بن کے دکھایا ہے کہ یا ایھا الناس انتم الفقراء الى اللہ، اے لوگوں تم سب کے سب اللہ کے فقیر ہو، اللہ کے محتاج ہو، اللہ ہی غنی ہے، اللہ ہی دینے والا ہے۔ بچہ ڈر گیا، چلو اس کے گلے میں تعویذ مانگ، گھر میں برکت نہیں ہو رہی ہے، چلو ایک کاغذ کے اوپر کچھ گنتیاں لکھی ہیں ٹانگ دیتے ہیں، گھر میں برکت آنے لگے گی۔ مجھے بتاؤ یہ کون سی توحید ہے، یہ کون سی توحید ہے، یہ کس کے اوپر ہمارا بھروسہ ہے، یہ کس کے اوپر ہمارا یقین ہے؟ ارے اتنا کمزور ایمان اور عقیدہ ہو، مکہ کے کفار و مشرکین کا بھی نہیں تھا، ان کے بارے میں بھی نہیں آتا کہ اس قسم کی حرکتیں وہ کرتے ہو۔ آج کا مسلمان توحید کا اقرار بھی کر رہا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین کا دعویٰ بھی کر رہا ہے، اور اس طریقے کی بدعات اور خرافات کو اپنے گھر میں پناہ بھی دے رہا ہے۔ تو سب سے پہلے توحید کو درست کی، لکھنؤ جانا ہے تو لکھنؤ والا روٹ پکڑنا پڑے گا، فیض آباد کی تو والا روٹ پکڑیں گے تو فیض آباد پہنچیں گے، پھر دوبارہ آنا پڑے گا۔ صراط مستقیم پر چلنا ہے تو سب سے پہلے توحید کو مضبوط کرنا ہے، شرک سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ اگر توحید میں خلل ہے، اگر توحید میں گڑبڑی ہے تو صراط مستقیم، ہم دعا کرتے رہے ہیں صراط المستقیم، ہم صراط المستقیم ہمیں ملنے والی نہیں ہے۔ ایک آخری آیت توحید کے تعلق سے، مجھے آٹھ چیزیں بیان کرنی ہیں، ابھی پہلی چیز بیان کر رہا ہوں توحید کے اوپر۔ آج کا میرا ٹاپک ہے آٹھ ایسی چیزیں جن کا ہمیں شریعت نے حکم دیا، جن پر چلیں گے تبھی ہم صراط مستقیم تک پہنچیں گے، اپنی منزل تک پہنچیں گے، اور ہم کر رہے ہیں اس کا اپوزٹ۔ ہمیں جانا ہے لکھنؤ، ہم نے پکڑ لیا فیض آباد والا روٹ، ہم نے پکڑ لیا بنارس والا روٹ، یقیناً ہم غلط راستے پہ جا رہے ہیں، ہم الٹا کام کر رہے ہیں۔ اللہ نے ہمیں توحید کا حکم دیا، اللہ نے ہمیں شرک سے بچنے کا حکم دیا، اور آج ہماری توحید، میرے بھائیو ہماری توحید، مولانا الطاف حسین حالی نے کہا تھا، وہ دین جس سے توحید پھیلی جہاں میں وہ بدلا گیا تھا کہ ہندوستان۔ مولانا حالی نے بڑے اچھے اور سچے اشعار کہے تھے، کہا تھا نبی کو جو چاہیے خدا کر دکھائیں، اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھائیں، مزاروں سے جا جا کے نظریں چڑھائیں، شہیدوں سے جا جا کے مانگے دعائیں، نہ توحید میں کچھ فرق اس سے آئے، نہ اسلام بگڑے نہیں مان جائے۔ کہا تھا کہ کرے غیر گر بت کی پوجا تو کافر، کواکب میں مانے کرشمہ تو کافر، جھکے آگ پر بہرے سجدہ تو کافر، جو ٹھہرائے بیٹا خدا کا تو کافر، مگر مومنوں پر کشادہ ہے راہیں، پرستش کرے شوق سے جس کی چاہے۔ میرے بھائیو اگر دوسروں کے لیے شرک کرنے پر جہنم ہے، دوسروں کے لیے توحید کا دامن چھوڑنے پر جہنم ہے، تو ہم کیا ٹھپا لگوا کے آئے ہیں کہ ہم شرک بھی کرتے رہے، ہم توحید کی گردن پر چھری چلاتے رہے، ہم اللہ کو چھوڑ کر جو عبادت کے جو کام اللہ کے لیے کرنے چاہیے ہم غیروں کے لیے کریں، اور ہم جنت کے ٹھیکیدار بنے رہیں؟ ایسا ہونے والا نہیں ہے۔ ذرا قرآن کی سورہ حدیث آیت کریمہ کی روشنی میں ذرا ہم اور آپ اپنی توحید کا جائزہ لیں۔ اللہ نے بڑی پیاری مثال دی، بہت پیاری مثال دی ہے، ذرا اس آیت کے اوپر بولیں۔ یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له، اے لوگوں ایک مثال بیان کی جا رہی ہے، غور سے سنو، اللہ مثال بیان کر رہا ہے۔ ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، اے لوگوں تم اللہ کو چھوڑ کر جن کو پکارتے ہو، جن کی عبادت کرتے ہو، لن يخلقوا ذبابا، وہ ایک مکھی کو پیدا کرنے پر بھی قادر نہیں ہے،
اللہ نے آسمان کا نام نہیں لیا، اللہ نے زمین کا نام نہیں لیا، اللہ نے بارش کو نازل کرنے کا چیلنج نہیں دیا، اللہ نے زمین سے اناج اگانے کا چیلنج نہیں دیا، اللہ نے کسی کو زندگی دینے کا چیلنج نہیں دیا، اللہ نے کسی کو موت دینے کا چیلنج نہیں دیا۔ لَن يَخْلُقُوا ذُبَابًا، اللہ کی کروڑوں مخلوقات میں، اللہ کی پوری کائنات میں چھوٹی سی مخلوق، ایک حقیر سی مخلوق ہے، مکھی۔ مکھی دیکھی آپ نے؟ مکھی اتنی چھوٹی سی ہوتی ہے، کتنی حقیر مخلوق ہے، کتنی چھوٹی مخلوق ہے۔ اللہ نے مکھی کا نام دیا۔ لَن يَخْلُقُوا ذُبَابًا، تم اللہ کے علاوہ جن کی عبادت کرتے ہو، ایک مکھی کو پیدا کرنے پر بھی قادر نہیں ہے۔ اگر آپ میڈیکل سائنس کے اسٹوڈنٹ ہوں اور آپ ایکسپیریمنٹ کریں تو آپ کو معلوم ہو کہ مکھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی کیسی عجیب و غریب مخلوق ہے۔ اس شامیانے کے اوپر اگر کہیں مکھی بیٹھی ہوگی تو الٹی بیٹھی ہے، لیکن وہ گر نہیں رہی، بڑے آرام سے بیٹھی ہے، پوری چھت پر ہمارے سیر کر رہی ہے لیکن گر نہیں رہی ہے۔ دنیا کی کوئی فلائٹ ایسی بتا دو جو آسمان میں الٹی چلے اور گرے نا، یہ عجیب و غریب مخلوق ہے، اور اتنی چھوٹی سی مخلوق ہے، اور میڈیکل سائنس کے مطابق ہزاروں اس کے بدن کے اندر سیلز ہیں۔ اتنی چھوٹی سی مخلوق میں ہزاروں سیلز ہیں، اس کے چھ پیر ہیں، اسی میں سر بھی ہے، اسی میں سینہ بھی ہے، اسی میں آنکھ بھی ہے۔ لَن يَخْلُقُوا ذُبَابًا، ارے اللہ کے علاوہ دوسروں کی عبادت کرنے والوں، تم جن کی عبادت کرتے ہو وہ مکھی پیدا کرنے پر بھی قادر نہیں ہے، اور مکھی پیدا کرنا تو بہت دور کی بات ہے۔ وَلِيَتُ لُبْهُمُ الزُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْتِظُوهُ مِنْهُ، اگر مکھی ان کا کوئی کھانے کا سامان لے کر چھین کر چلی جائے، مکھی اگر ان کا چڑھاوا، ان کے اوپر جو تم سامان چڑھاتے ہو، اگر اس چڑھاوے میں سے کوئی سامان لے کر چلی جائے، لا يستنقذوه منه، تو اپنا سامان وہ واپس بھی نہیں لے سکتے، وہ مکھی سے لڑنے کی طاقت بھی نہیں رکھتے، وہ مکھی سے جو سامان وہ لے کر وہ جائے، اس سامان کو واپس لینے کی کھمتا بھی ان کے اندر نہیں ہے۔ اور آیت کریمہ کا آخری ٹکڑا عجیب و غریب ہے، اور غیر اللہ کی عبادت کرنے والے تمام مشرکین کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ ہے۔ ذوق الطالب والمطلوب، مانگنے والا بھی کمزور ہے، جس سے مانگا جا رہا ہے وہ بھی کمزور ہے، کمزور کمزور سے مانگ رہا ہے، بے بس بے بس سے مانگ رہا ہے۔ ہم اس سے اولاد مانگ رہے ہیں جو خود اللہ کا محتاج ہے، ہم اس سے بگڑی بنانے کو کہہ رہے ہیں جو خود اللہ کا محتاج ہے۔ ذوق الطالب والمطلوب، پکارنے والا بھی کمزور ہے، جس سے پکارا جا رہا ہے وہ بھی کمزور ہے۔ اور اگلی آیت میں اللہ نے جو الفاظ استعمال کیے ہیں، ان الفاظ کی تعبیر کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ ما قدر اللہ حق قدر، ما قدر اللہ قدری، میرے بندو تم نے اللہ کی قدر نہیں کی جیسی قدر کرنی چاہیے تھی، ویسی قدر نہیں۔ زمین اللہ کی، آسمان اللہ کا، جلانے والا اللہ، موت دینے والا اللہ، روزی دینے والا اللہ، سارا استفاد کرنے والا اللہ، اسی کی دھرتی پر رہتے، اسی کے آسمان کے نیچے رہتے، اور دوسروں کو مشکل کو کیا مانتے، دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلاتے، دوسروں کے آگے اپنی پیشانی کو جھکاتے۔ سوچو تو صحیح، اللہ کی کیسی نا قدری ہے، اللہ کی کیسی نا شکری ہے۔ اسی لیے شرک سے بڑا دنیا میں کوئی ظلم نہیں ہے، شرک سے بڑا دنیا میں کوئی انیائے نہیں ہے، اسی لیے قرآن نے شرک کو سب سے بڑا ظلم کہا ہے۔ ان الشرک لظلم عظیم، شرک کائنات کا سب سے بڑا ظلم ہے۔ تو یہ پہلا بگاڑ جو ہمارے سماج میں پایا جا رہا ہے کہ اللہ نے ہمیں توحید کا حکم دیا اور شرک سے بچنے کا حکم دیا، اور آج ہماری توحید ہی خطرے میں ہے، تو ہمیں نجات کیسے ملے گی اور ہم صراط مستقیم پر کیسے چلیں گے؟ دوسری چیز، سورہ آل عمران کی آیت، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم
ذنوبا. اے نبی آپ اعلان کر دیجیے اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو فاتبعونی تو تم نبی کی اتباع کرو, نبی کی پیروی کرو, نبی کے نقش قدم پر چلو. جب تم نبی کے اتباع کرو گے, نبی کے نقش قدم پر چلو گے تو اللہ بھی تم سے محبت کرنے لگے گا. علامہ ابن کثیر نے اس آیت کی تفسیر میں بڑی بہترین بات کہی. انہوں نے کہا کہ یہ آیت بتا رہی ہے کہ اللہ سے محبت کا دعویٰ کرنے والوں اس محبت کو پروف کرو, اس محبت کا پروف تمہارے پاس ہوگا تبھی تمہاری محبت سچی مانی جائے گی. ورنہ لاکھ دعویٰ کرو کہ ہمیں اللہ سے بڑی محبت ہے, بڑی محبت ہے, لیکن اللہ نے اپنی محبت کے لیے شرط لگا دی ہے کہ رسول کی اتباع کرو گے تبھی یہ مانا جائے گا کہ تم اللہ سے محبت. اور جب تم رسول کی اتباع کرو گے تو اللہ فرما رہا ہے یحببکم اللہ, اللہ بھی تم سے محبت کرنے لگے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ اور تمہارے سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا. وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ اور اللہ سب سے زیادہ معاف کرنے والا رحم کرنے والا. تو اتباع رسول کا حکم دیا گیا ہے. چلیے ایک آیت اور دیکھ لیتے ہیں, سورہ آراف کی آیت. اللہ نے فرمایا بڑے غور سے سنیے گا, اتباع رسول کے اوپر ہماری نجات ہے, ہم صراط مستقیم پر چلنے والے تبھی مانے جائیں گے جب رسول کی اتباع کریں گے. ذرا سورہ آراف کی آیت الذين يتبعون الرسول النبي الامي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والانجيل. جو لوگ میرے رسول کی اتباع کرتے ہیں, جو رسول بھی ہیں نبی بھی ہیں امی بھی ہیں. میرا نبی امی ہے, میرے نبی نے کسی مدرسے میں تعلیم حاصل نہیں کی, کسی استاد کے سامنے جانوے تلمس تہ نہیں کیا, کبھی کسی مدرسے کا چہرہ نہیں دیکھا. میرا نبی امی ہے, میرا نبی کائنات کی نظر میں امی ہے. میرے نبی نے کہیں پڑھا لکھا نہیں ہے, لیکن ایک امی کو اللہ نے یہ مقام دیا کہ ساری کائنات کا معلم بنا دیا, ساری کائنات کا گرو بنا دیا, ساری کائنات کا ٹیچر بنا دیا. اور اس امی کی یہ عزت ہے, یہ احترام ہے, یہ مقام ہے کہ اس نے جو دین دیا ہے اس دین کو مانا تو جنت, نہیں مانا تو سیدھے جہنم. یہ اس امی کا مقام ہے. اللہ دنیا کے لیے امی کا لفظ توہین والا ہو سکتا ہے, مگر میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے امی کا لفظ آپ کو اور مقام دیتا ہے. میرے رب نے اپنے نبی کو امی بنایا, میرے نبی نے لکھنا پڑھنا نہیں سیکھا, اس کے باوجود قرآن پڑھ پڑھ کے سنایا, اس کے باوجود دین کی باتیں بتائی تاکہ دنیا یہ اعتراض نہ کر سکے ارے یہ تو پڑھا لکھا ہے, اس نے پہلے کے مذہب کی کتابوں کو پڑھ کے یہ سب باتیں بتائی ہیں, اس نے تو تورات اور انجیل کو پڑھ کے یہ باتیں بتائی ہیں. اللہ نے اپنے نبی کو امی بنایا. تو اللہ فرما رہا ہے کہ جو میرے رسول کی پیروی کرتے ہیں, جو رسول بھی ہیں نبی بھی ہیں امی بھی ہیں, اور جن کا ذکر تمہیں تورات اور انجیل کے اندر ہی ملے گا. یامرہم بالمعروف اور جو نبی تم کو نیکیوں کا حکم دیتے ہیں, وینہاہم عن المنکر اور برائیوں سے روکتے ہیں, ویحل لہم الطیبات اور پاک چیزوں کو تمہارے لیے حلال کرتے ہیں, ویحرم علیہم الخبائث اور ناپاک چیزوں کو تمہارے لیے حرام کرتے ہیں, ویضع عنہم اثرہم والاغلال التی کانت علیہم اور میرے نبی نے تمہارے اوپر جو بوجھ تھے, جو بیڑیاں تھی, جو رسم و رواج کی پابندیاں تھی, میرے نبی نے تم کو ان پابندیوں سے آزاد کیا. اب غور کیجیے اس آیت کے اوپر, والذین آمنوا بہ جو میرے نبی کے اوپر ایمان لائے, وعزروہ اور میرے نبی کی تعظیم کی, ونصروہ اور میرے نبی کی مدد کی, میرے نبی کی مدد کی, واتبعوا النور الذی انزل معہ اور میرے نبی کے اوپر جو نور اتارا گیا, جو شریعت اتاری گئی, جو قرآن اور حدیث میرے نبی نے دنیا کو دیا ہے, اس قرآن اور حدیث کی اتباع کی, اس قرآن اور حدیث پر عمل کیا, فاولئک هم المفلحون وہی لوگ کامیاب ہیں. وہی لوگ کامیاب. اللہ نے ہمیں اتباع رسول کا حکم دیا. ہم نے کیا کیا؟ ہم نے نبی کے سامنے دوسروں کو کھڑا کر دیا. نبی کی حدیث آئی,
ہم نے کہا نہیں مانیں گے. کیوں نہیں مانیں گے؟ بھئی ہمارے امام صاحب کا مطلب کچھ اور ہے, ہمارے مولوی صاحب کچھ اور کہتے ہیں. مجھے بتاؤ کیا یہ ایمان کا تقاضا ہے؟ وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. سورة الأحزاب کی آیت ہے, قرآن کا 22واں پارہ ہے. وما كان لمؤمن, اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر وہ بھی مرد ایمان رکھتا ہے جو بھی عورت ایمان رکھتی ہے, جب اللہ کا فیصلہ آ جائے, جب رسول کا فیصلہ آ جائے تو پھر ایمان والوں کے پاس کوئی چوائس نہیں ہوتی, ان کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہوتا. وہ اللہ ہی کی بات مانتے ہیں, وہ رسول ہی کی بات مانتے ہیں. ایک مومن کی شان یہ ہونی چاہیے. اٹھاؤ قرآن کا 18واں پارہ, پورے نور کی آیت ہے. اللہ نے فرمایا انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا. ارے ایمان والے کی شان تو یہ ہے, ایمان والوں کی حالت تو یہ ہے کہ جب ایمان والوں سے یہ کہا جاتا ہے یہ اللہ کا فیصلہ ہے, یہ رسول کا فیصلہ ہے, تو ایمان والے کی زبان سے ایک ہی جملہ نکلتا ہے, سمعنا واطعنا, ہم نے سن لیا اور مان لیا, ہم نے سن لیا اور ایمان لے آئے. اتباع رسول کا مطلب یہ ہوتا ہے, اتباع رسول کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نبی کی بات سمجھ میں آئے چاہے نہ آئے مانا جائے. بخاری شریف کی ایک حدیث دیکھیے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج کر رہے ہیں, طواف کر رہے خانہ کعبہ کے پاس. اب حجرِ اسود کے پاس حضرت عمر فاروق پہنچے, بخاری کے الفاظ ہے کتاب الحج کی روایت, حجرِ اسود کے پاس حضرت عمر کہتے ہیں انی عالم انک حجر ما تنفع ولا تضر. اے حجرِ اسود, میں جانتا ہوں کہ تو ایک پتھر ہے, تو کسی کو فائدہ نہیں پہنچا سکتا, تو کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. ولولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبلک ما قبلتک, اگر میں نے اپنے رسول کو نہ دیکھا ہوتا کہ میرے رسول نے تیرا بوسا لیا ہے, تجھے چوما ہے, میرے نبی نے اگر تجھے نہ چوما ہوتا تو اے حضرت اسود میں بھی تجھے نہ چومتا. یہ ہے اتباع رسول, کہ حجر اسود کو بھی چومتے ہیں تو اس لیے چومتے کیونکہ نبی نے حکم دیا. اچھا پورے حج میں غور کرو, پورا حج ہمیں یہی سبق دے رہا ہے کہ جیسا رسول نے بتایا ویسا ہی کرنا ہے, اس میں دماغ نہیں لگانا ہے. 8 تاریخ آتی ہے ذوالحجہ, حاجیوں کو حکم دیا جاتا ہے چلو احرام باندھو, چلو مینا کے اندر پہنچو. حاجی لوگ مینا میں پہنچتے ہیں, مینا کے اندر کوئی کام نہیں کرنا ہے, 5 ٹائم کی نماز پڑھنی ہے. 9 تاریخ آتی ہے ذوالحجہ کی, حاجیوں کو حکم ہوتا ہے چلو عرفات چلو. حاجی لوگ عرفات کے میدان میں پہنچتے ہیں, ظہر اور عصر کی نماز وہاں پر ایک ساتھ پڑھتے ہیں, اور ظہر اور عصر کی نماز کے بعد سے لے کر سورج کے ڈوبنے تک تمام حاجی لوگ عرفات کے میدان میں رہتے ہیں پورا ٹائم ہے. لیکن حاجی ظہر اور عصر کی نماز پڑھنے کے بعد کوئی نماز نہیں پڑھتا کیونکہ نبی نے وہاں پہ کوئی اور نماز پڑھنے کا حکم نہیں دیا. عرفات کے میدان میں ظہر اور عصر کی نماز ایک ساتھ پڑھنے کے بعد سورج ڈوبنے تک وہیں پر رہنا ہے, یعنی تقریباً 4-5 گھنٹے تو کم سے کم رہنا ہے, مگر ایک بھی نماز نہیں پڑھنا ہے. ہاں دعا کرتے رہیے, اللہ کا ذکر کرتے رہیے, اللہ کی بڑائی بیان کرتے رہیے, لیکن نماز نہیں پڑھنا ہے. سورج ڈوب جاتا ہے, اب حکم دیا جا رہا ہے چلو مصطلفہ چلو. عرفات سے سارے حاجی مصطلفہ آتے ہیں, مصطلفہ پہنچنے کے بعد حکم دیا جا رہا ہے چلو مغرب اور عشاء کی نماز ایک ساتھ پڑھو, وہاں پہ مغرب اور عشاء کی نماز ایک ساتھ پڑھتے ہیں. پھر حکم دیا جا رہا ہے چلو یہی پر رات میں قیام کرو, اگر طاقت ہے تو یہی پر قیام کرو ورنہ مینا چلے جاؤ. حاجی مصطلفہ میں مینا میں مصطلفہ میں رات گزارتا ہے, جب 10 تاریخ کی صبح آتی ہے, جب بقرعید کا دن آتا ہے,
ساری دنیا کے مسلمان اپنے اپنے جانوروں کی گردنوں پر چھری چلا رہے ہوتے ہیں، یہ حاجی کیا کر رہے ہیں؟ یہ مینا کے اندر شیطانوں کو کنکری مار رہے ہیں، ایک پتھر کا ایک سامان، پتھر کی ایک چیز بنی ہوئی ہے جس کو جمرا کہا جاتا ہے، جس کو شیطان کہا جاتا ہے، اس کو پتھر مارے جا رہے ہیں۔ میرے پیارے بھائیوں، پورا حج ہمیں یہ سکھا رہا ہے کہ اپنی عقل لگانے کی ضرورت نہیں ہے، اپنی لاجک لگانے کی ضرورت نہیں ہے، جہاں جو حکم دیا جا رہا ہے ویسے ہی تمہیں کرنا، اسی کا نام اتباع رسول ہے، اسی کا نام اتباع رسول۔ آج ایک اور بات بتا دوں، رسول نے اگر کوئی کام کیا ہے تو اس کام کا کرنا اتباع رسول، اور اگر رسول نے کوئی کام نہیں کیا ہے اور اس کام کو میرے رسول کر سکتے تھے لیکن پھر بھی آپ نے نہیں کیا ہے تو اس کام کا نہ کرنا بھی اتباع رسول۔ چلیے ایک مثال سے سمجھا دیتا ہوں، مسند احمد کی حدیث ہے، اٹھائیے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو بڑے جلیل القدر صحابی ہیں، یہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی اللہ کے رسول کے بڑے جلیل القدر صحابی ہیں، یہ دونوں طواف کر رہے ہیں کھانے کا بٹ۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حجر اسود کا اور رکن یمانی کا استلام کیا۔ استلام کا مطلب ہوتا ہے ہاتھ کے ذریعے ٹچ کرنا، تو اللہ کے رسول سے حجر اسود کا بھی استلام ثابت ہے اور رکن یمانی کا۔ خانہ کعبہ کے چار کونے ہیں، ایک کونے پر حجر اسود ہے، ایک کونے کو رکن یمانی کہا جاتا ہے اور باقی دونوں کونوں کو رکن شامی کہا جاتا ہے۔ تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے حجر اسود کا بھی استلام کیا اور رکن یمانی کا بھی استلام کیا اور باقی جو خانہ کعبہ کے دو کونے اور تھے اس کا بھی استلام کیا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس نے کہا، لما تستلم هذين الركنين، اے حضرت امیر معاویہ، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ نے خانہ کعبہ کے چاروں کونوں کا استلام کیا، چاروں کونوں کو ہاتھ سے ٹچ کیا، یہ تو ایک نیا کام آپ کر رہے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو صرف حجر اسود کا استلام کیا تھا اور رکن یمانی کا استلام کیا تھا، آپ تو خانہ کعبہ کے چاروں کونوں کا استلام کر رہے ہیں۔ تو حضرت معاویہ نے کہا، لیس شیء من البیت محظورا، اے عبداللہ ابن عباس، میں نے کون سا غلط کام کر دیا؟ اے عبداللہ ابن عباس، اگر میں نے خانہ کعبہ کے چاروں کونوں میں استلام کر دیا تو کون سا پاپ کر دیا، کون سا گناہ کر دیا؟ ارے پورا کا پورا خانہ کعبہ اللہ کا گھر ہے، پورا کا پورا خانہ کعبہ تعظیم کے لائق ہے، اگر میں نے خانہ کعبہ کے چاروں کونوں کا استلام کر دیا تو میں نے کون سا گناہ کر دیا؟ حضرت عبداللہ ابن عباس کہنے لگے، آپ نے کوئی گناہ تو نہیں کیا لیکن میرے پیارے نبی نے صرف دو کونوں کا استلام کیا تھا، لہٰذا ہمیں بھی دو ہی کونوں کا کرنا چاہیے، اس لیے کہ اللہ نے قرآن میں صاف صاف کہہ دیا ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، اے ایمان والو، رسول تمہارے لیے نمونہ ہے، رسول تمہارے لیے نمونہ ہے۔ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو کونوں کا استلام کیا ہے تو باقی دونوں کا نہیں کرنا، یہ ہے اتباع۔ کہ جو کام رسول نے بتایا ہے اس کو کیا جائے اور جو کام آپ نے ضرورت کے باوجود نہیں کیا ہے اس کو نہ کیا جائے۔ محرم کا مہینہ آتا ہے، نبی کے نواسے کی شہادت کے نام پر آج کیا کیا ہو رہا ہے؟ میرے پیارے بھائیوں، کیا میرے نبی کے سامنے میرے نبی کے چچا حضرت حمزہ کو شہید نہیں کیا گیا، ان کے کلیجے نہیں چبائے گئے؟ کیا میرے نبی کی آنکھوں کے سامنے آپ کی بیٹی زینب کا انتقال نہیں ہوا، آپ کی بیٹی رقیہ کا انتقال نہیں ہوا، آپ کی بیٹی ام کلثوم کا انتقال نہیں ہوا؟ کیا میرے نبی کی آنکھوں کے سامنے آپ کے بیٹے ابراہیم کا انتقال نہیں ہوا؟ مجھے بتاؤ کہ میرے نبی نے کبھی اس طریقے کا غم منایا ہو جیسا آج مسلمان حسین کا غم منا رہا ہے؟ بتاؤ کیا میرے نبی نے غم منانے کا یہ طریقہ بتایا ہے جو آج ہم منا رہے ہیں؟ میرے پیارے بھائیوں، اتباع رسول کا تقاضا یہ ہے کہ خوشی بھی رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق منائی جائے اور غمی بھی رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق منائی جائے۔ اتباع رسول جس پر ہماری نجات ہے،
رسول کی بات ہم نے جہاں پر چھوڑی ہے رب نے وعدہ کیا ہے کہ جس دن تم رسول کی اتباع کا دامن چھوڑو گے تمہارے اوپر فتنے آئیں گے. یہ مسلم پرسنل لا بورڈ کا جو مسئلہ ہے جو اس وقت پورے ملک کے مسلمانوں کو پریشان کیے ہوئے ہے, یہ بھی ایک فتنہ ہے جس کا آج ہم سامنا کریں. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. اے ایمان والو, تم اگر رسول کے طریقے کو چھوڑ کر کوئی دوسرا طریقہ اپناؤ گے, دوسروں کے پیچھے چلو گے, دوسروں کو اپنا رہبر بناؤ گے, تو تمہارے اوپر آسمان سے کوئی فتنہ یا کوئی عذاب تمہارے اوپر ضرور نازل ہوگا. آج نبی کی حدیث پڑھی جاتی ہے, آدمی کیا کیا بک رہا ہے, کیا کیا بول رہا ہے, نبی کی حدیث کو ریجیکٹ کر رہا ہے, نبی کی حدیث کو ٹھکرا رہا ہے اور دعویٰ کر رہا ہے کہ میں رسول سے بڑی سچی محبت کرتا ہوں. نہیں میرے پیارے بھائیو, آؤ ایک حدیث سنا دیتا ہوں. امام دارمی رحمتہ اللہ علیہ اس حدیث پاک کو اپنی حدیث کی کتاب سنن دارمی کے مقدمہ میں لائے ہیں, اور حدیث کے راوی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تورات کا ایک نسخہ لے کر اللہ کے نبی کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی یہ دیکھیے یہ تورات کا ایک نسخہ ہے. اللہ کے نبی خاموش ہو جائے. حضرت عمر تورات کا وہ نسخہ پڑھنے لگتے ہیں, تورات کا وہ نسخہ حضرت عمر فاروق پڑھنے لگتے ہیں اور حدیث کے الفاظ ہیں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ غصے سے لال ہو رہا, سرخ ہو رہا ہے. حضرت ابو بکر صدیق کہتے ہیں, اے عمر تجھے گم کرنے والیاں گم کر دے, تجھے کھونے والیاں کھو دے, کیا تو رسول کا چہرہ نہیں دیکھ رہا ہے؟ اللہ اکبر, میرے رسول سے صحابہ کو کیسی محبت تھی, رسول کا چہرہ دیکھ کر رسول کا مزاج پرکھ لیتے تھے, رسول کا بدلتا ہوا چہرہ بتا رہا ہے کہ رسول اکرم ناراض ہو رہے ہیں. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ اٹھا کے دیکھتے ہیں, اللہ کے نبی کا چہرہ دیکھتے ہیں, فوراً وہ تورات کا نسخہ زمین پر پھینک دیتے ہیں اور کہتے ہیں, اعوذ باللہ من غضب اللہ و غضب رسولہ, میں اللہ کی پناہ طلب کرتا ہوں اللہ کے غضب سے اور اللہ کے رسول کے غضب سے, رضیت باللہ ربا و بالاسلام دینا و بمحمد رسولا. اے اللہ کے نبی, میں اسلام سے راضی ہوں دین کے اعتبار سے, میں اللہ سے راضی ہوں رب ہونے کے اعتبار سے, میں محمد رسول اللہ کو اپنا رسول مانتا ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا, اے عمر, والذی نفس محمد بیدہ, اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, لو بدا لکم موسیٰ, اگر آج حضرت موسیٰ علیہ السلام آ جائے اور تم مجھے چھوڑ کر موسیٰ علیہ السلام کے پیچھے چلنے لگو, لزللت من سوائی السبیل, تو تم سیدھی راستے بھٹک جاؤ گے, تم صراط مستقیم سے غلط راستے پر چلے جاؤ گے. ولو کان ایجن و ادرک نبوتی لتبانی, اور اگر آج حضرت موسیٰ علیہ السلام زندہ ہوتے اور میری نبوت کو پا لیتے تو موسیٰ علیہ السلام بھی میری ہی اتباع کرتے. میرے بھائیو, جب میرے نبی کے سامنے کسی نبی کو کھڑا نہیں کیا جا سکتا تو مجھے بتاؤ میرے نبی کے سامنے کسی بزرگ کو, کسی امام کو, کسی پیر کو کیسے کھڑا کیا جا سکتا ہے؟ اتباع رسول کا حکم ہم سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ ہم رسول کی اتباع اس طریقے سے کرے جس طریقے سے قرآن اور حدیث نے ہمیں کرنے کا حکم دیا. تیسری چیز, آٹھ چیزیں بیان کرنی ہیں, دو چیزیں میں نے بیان کی ہیں. تیسری چیز کیا ہے جس پر ابھی آپ نے پوری ایک تقریر سنی؟ قلعہ رحیم, رشتے داروں سے رشتہ جوڑنا. اسلام نے رشتہ داروں سے رشتہ جوڑنے کا کیسا حکم دیا ہے؟ پوری تقریر آپ نے سنی. قرآن بھائی بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ رشتہ داروں کا ذکر کر رہا ہے, بلکہ سورہ نساء کی پہلی آیت میں تو یہاں تک کہہ دیا,
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اے ایمان والو، اے لوگو، اس اللہ سے ڈرو جس اللہ کا نام لے کر تمہیں دوسرے سے سوال کرتے ہو، والارحام اور رشتوں کو کاٹنے سے ڈرو، رشتوں کو کاٹنے سے ڈرو. ایمان سے بتاؤ آج ہم کیا کریں، آج ہم رشتوں کو جوڑ رہے ہیں تو کاٹ رہے ہیں، بھائی کا بھائی سے جھگڑا ہے، باپ کا بیٹے سے جھگڑا ہے، بہن کا بھائی سے بہن کی بھائی سے بول چال بن رہے، رشتے کو جوڑنے کا حکم دیا آج ہم توڑ رہے ہیں. مجھے بتاؤ کیا ہم صراط مستقیم پر چل رہے ہیں؟ نہیں، یہ صراط مستقیم تو نہیں ہو سکتا. ذرا ترمذی کی حدیث پاک دیکھو، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تعلموا من انصاب ثم تصلون به ارحامكم. اے لوگو، اپنے رشتہ داروں کے بارے میں جانو، اپنے نسب کے بارے میں جانو. آج جو ہے آپ لوگ تو ایک چھوٹے موٹے قصبہ میں رہتے ہیں، اگر آپ بمبئی جیسے شہر میں چلے جائیں، دلی اور حیدرآباد جیسی میٹرو سٹیز میں چلے جائیں جہاں فلیٹوں میں لوگ رہتے ہیں، وہاں کی زندگی ایسی ہے کہ ایک فلیٹ والا اپنے بازو کے فلیٹ والے کے بارے میں سالوں سے زندگی گزارتے ہیں، یہ پتہ نہیں کہ وہ کس مذہب کا ہے، کس مسلک کا ہے، کیا ہے، کچھ پتہ نہیں، کوئی خبر نہیں وہاں کون زندہ ہو رہا ہے، کون پیدا ہو رہا ہے. میرے بھائیو، آج ایک ایسی زندگی ہم گزارے. آپ کرنیل گنج کے رہنے والے ہیں، آپ کا کوئی رشتہ دار لکھنؤ میں رہتا ہے، کوئی رشتہ دار بنارس میں رہتا ہے، کوئی رشتہ دار آپ کا فیض آباد میں رہتا ہے. اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ تعلموا من انصار، پتا کرو، جانکاری حاصل کرو کہ تمہارے خاندان کے لوگ، تمہارے رشتے ناطے کے لوگ کہاں کہاں رہتے ہیں، تاکہ تم ان کے ساتھ رشتہ جوڑو، تاکہ اگر تمہارا کوئی رشتہ دار مر جائے تو اس کے جنازے میں شرکت کرو، تاکہ تمہارا کوئی رشتہ دار بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کرو، اس کو کوئی ضرورت پڑ جائے تو اس کی مدد کرو، اس کی خوشی اور غم میں شریک ہو. اللہ کے نبی فرما رہے کہ اپنے رشتہ داروں کے بارے میں جانکاری حاصل کرو تاکہ ان سے رشتہ جوڑو. رشتہ جوڑنے سے فائدہ کیا ہوگا؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، فَإِنَّهَا مَحَبَّةٌ فِي الْأَهْلِ وَمَسْرَاةٌ فِي الْمَالِ وَمَنْسَاةٌ فِي الْأَثَرِ. جب تم اپنے رشتہ داروں سے رشتہ جوڑو گے تو اس سے خاندان میں محبت پیدا ہوگی. ذرا سوچو، کرنیل گنج کا رہنے والا اپنے کسی رشتہ دار کی مصیبت میں اس کی مدد کرنے جب لکھنؤ جائے گا، اس کے جنازے میں شرکت کرنے جب لکھنؤ جائے گا، جب فیض آباد جائے گا، جب دوسرے شہر جائے گا، تو کتنا خوش ہوگا وہ، محبت بڑھے گی. پئی نہا محبت ان فی، اس سے خاندان میں محبت بڑھے گی، وہ مسرات ان فل مال، اور مال میں بھی برکت ہوگی، مال میں بھی برکت ہوگی. وہ منسات ان فل اثری، اور عمر کے اندر اضافہ ہو. آپ کی عمر اگر 60 برس کی ہے تو 60 سے 70 سال ہو جائے گی، 60 سے 80 سال ہو جائے گی. کیا مطلب عمر کیسے بڑھ جائے گی؟ اللہ کے نبی تو فرماتے ہیں کہ جب بچہ اپنی ماں کے پیٹ میں رہتا ہے اور بچے کے اوپر جب 120 دن گزر جاتے ہیں، جب 4 مہینہ گزر جاتا ہے تو بچے میں روح پھونک دی جاتی ہے. 4 مہینے کا جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہو جاتا ہے تو روح ڈال دی جاتی ہے، اور اس بچے کی عمر لکھ دی جاتی ہے، اس بچے کی روزی لکھ دی جاتی ہے، وہ بچہ کتنے دن دنیا میں زندگی گزارے گا لکھ دیا جاتا ہے، اور وہ بچہ نیک ہوگا کہ خراب ہوگا لکھ دیا جاتا ہے. تو جب ماں کے پیٹ میں فیصلہ ہو گیا کہ آدمی عمر کتنی پائے گا، تو یہاں اس حدیث کا کیا مطلب ہے کہ رشتہ داروں سے اگر رشتہ جوڑو گے تو تمہاری عمر بڑھا دی جائے گی. کیا مطلب اس حدیث پاک؟ اس کا دو مطلب ہو سکتا ہے. ایک مطلب تو یہ ہے کہ واقعی میں عمر بڑھا دی جائے، بچہ ماں کے پیٹ میں تھا اس کی عمر لکھ دی گئی، لیکن ساتھ میں یہ بھی لکھ دیا گیا کہ یہ بچہ بڑا ہو کر اگر اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بھلائی کرے گا، اگر اپنے رشتہ داروں کے ساتھ رشتہ جوڑے گا، تو اس کی عمر میں اتنا اضافہ کر دیا جائے گا، اس کی عمر اتنی بڑھا دی جائے گی. ایک مطلب تو یہ ہو سکتا ہے.
اور دوسرا مطلب عمر کے بڑھانے کا یہ ہے کہ عمر تو اتنی ہی رہے گی، زندگی تو 60 سال ہی رہے گی، 50 سال ہی رہے گی، 40 سال ہی رہے گی، جتنی ماں کے پیٹ میں آپ تھے اسی وقت جتنی لکھی گئی اتنی ہی رہے گی، لیکن آپ تو دنیا آپ کے مرنے کے بعد بھی یاد کرے گی، آپ کا نام لیں گے لوگ عزت اور احترام کے ساتھ، آپ کی زندگی کے بعد بھی، مرنے کے بعد بھی آپ کا ایسا ذکر کیا جائے گا کہ آپ کی عمر بڑھا دی جائے گی، برسوں لوگ آپ کو لوگ یاد کریں گے، یہ مطلب ہے اس طرح کے پاس۔ آج ہمارا معاملہ کیا کرے، ذرا ذرا سی بات پہ رشتہ ناتا بند، ذرا ذرا سی بات پہ بول چال بند، ذرا ذرا سی بات پہ گالی گلوچ لڑائی جھگڑا، کیا مطلب، کیا مطلب ہے میرے گھر میں؟ اور ایک بات بتاؤں، سیلا رحمی کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سامنے والا میرے ساتھ بھلائی کرے گا تو میں کروں گا، یہ سیلا رحمی نہیں ہے، یہ تو مقابلہ ہو گیا کہ وہ مجھے شادی میں بلائے گا تب میں بلاؤں گا، وہ میرے ساتھ بھلائی کرے گا تب میں کروں گا، یہ مقابلہ ہو گیا، یہ سیلا رحمی نہیں ہے۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں، بخاری کی حدیث ہے، نہیں الواصل بالمکافئ ولکن الواصل الذي اذا قطعت رحمه وصلها، اللہ کے پیارے حبیب فرماتے ہیں کہ رشتہ جوڑنے والا وہ نہیں ہے جو برابر برابر معاملہ کرنے والا ہو، رشتہ جوڑنے والا در حقیقت وہ ہے کہ رشتہ جوڑا جائے وہ توڑا جائے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے پیارے حبیب کے پاس ایک صحابی آئے، کہنے لگے یا رسول اللہ ان لی قرابتا اصلهم ویقطعونی، اے اللہ کے حبیب میرے کچھ رشتے دار ہیں، میں ان کے ساتھ رشتہ جوڑتا ہوں وہ میرے ساتھ رشتہ توڑتے ہیں، میں ان کے ساتھ بھلائی کرتا ہوں وہ میرے ساتھ برائی کرتے ہیں، یا رسول اللہ میں کیا کروں ان کا، میں ان کے ساتھ برداشت کرتا ہوں، میں ان کی بدتمیزی برداشت کرتا ہوں، لیکن دن بدن وہ میرے ساتھ جہالت کا کام کر رہے ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لو کنت کما قلت، اے میرے صحابی جیسا تم بیان کر رہے ہو اگر وہ لوگ ایسا ہی کر رہے ہیں، فکأنما تصفهم الملا، تو گویا کہ تم ان کے منہ میں راک بھر رہے ہو، ان کے منہ میں گرم گرم راک بھر رہے ہو، گویا تم تو اپنے آپ کو جنت کا حقدار بنا رہے ہو اور وہ تمہارے ساتھ غلط سلوک کر کے اپنے آپ کو جہنم کا حقدار بنا رہے ہیں۔ اور اے میرے صحابی جب تک تم اپنا یہ سلوک جاری رکھو گے، لا یزال معک من اللہ ظہیر ما دمت علیہ، جب تک تم اپنا یہ سلوک جاری رکھو گے اللہ کی طرف سے ایک مدد کرنے والا فرشتہ تمہاری مدد کرتا رہے گا۔ یہ ہے میرے بھائیوں رشتے کو جوڑنے کا۔ ایک حدیث پاک لکھی، امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کی حدیث پاک لائے ہیں، حدیث کے راوی حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جو پہلے یہودیوں کے بہت بڑے عالم تھے، بعد میں اسلام لے آئے تھے۔ حضرت عبداللہ ابن سلام کہتے ہیں کہ جب اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو لوگ اللہ کے رسول کا نام سن کے توڑ پڑے، مدینہ کے انصاریوں نے جب سنا کہ اللہ کے رسول آ گئے تو سارے لوگ دوڑ پڑے، قدم رسول اللہ، قدم رسول اللہ، قدم رسول اللہ، اللہ کے رسول آ گئے، اللہ کے رسول آ گئے۔ تو حضرت عبداللہ ابن سلام جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، ابھی یہودی تھے، وہ بھی لوگوں کے پیچھے پیچھے چلے گئے کہ ذرا دیکھیں یہ رسول دیکھنے میں کیسا ہے۔ کہتے ہیں جب میں نے رسول کا چہرہ دیکھا، اللہ، جب میں نے رسول کا چہرہ دیکھا، فلما تبینت وجهه، جب میری نگاہیں رسول اکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر گئی، عرفت انه ليس بوجه کذاب، میں سمجھ گیا کہ یہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا، چہرے سے سچائی ٹپک رہی تھی، چہرے سے صداقت ٹپک رہی تھی، چہرہ بتا رہا تھا کہ یہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا۔ اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن سلام کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کی زبان مبارک سے سب سے پہلا جو جملہ نکلا وہ کیا تھا، ایوہ الناس، اے لوگو، افشوا السلام، سلام کو پھیلاؤ، سلام کو بڑھاؤ، واطعموا الطعام، غریبوں کو کھانا کھلاؤ، بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، وَصِلُوا الْأَرْحَامَ، رشتے داروں سے رشتہ جوڑو، وَصَلُّوا بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامَ، اور جب رات کو لوگ اپنے بستروں پر سو رہے ہوں، لوگ کھاتے خرگوش کے مزے لوٹ رہے ہوں، جب دنیا اپنے بستروں پر آرام کر رہی ہو، اپنے رب کے سامنے نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ، اپنے رب کو کے سامنے سجدہ کرو، اپنے رب کے آگے نماز پڑھو، یعنی تہجد کی نماز پڑھو،
تدخل الجنة بسلام، اے لوگو جب تم یہ عمل کرو گے تو بڑے آرام سے جنت میں چلے جاؤ گے. عبداللہ ابن سلام کہتے ہیں کہ نبی اکرم کی زبان مبارک سے سب سے پہلا جو جملہ سنا تھا میں نے وہ یہی سنا تھا اور بعد میں وہ اسلام لے آئے. تو میرے بھائیو یہ ہمارے دین کی بنیادی تعلیم ہے کہ ہم رشتہ داروں سے رشتہ جوڑیں. یہ الگ بات ہے کہ آج ہم اور آپ اس تعلیم سے دور ہیں اور ہم رشتہ جوڑنے کے بجائے رشتہ توڑ رہے ہیں. ہم ذرا ذرا سی بات پہ اپنے رشتہ داروں سے رشتہ توڑ رہے ہیں. میرے بھائیو یہ صراط مستقیم کے خلاف ہے، یہ ہم غلط روٹ پر جا رہے ہیں. نمبر چار، چوتھی چیز کیا ہے؟ ہمیں پیدا کرنے والے کون ہیں، جنم دینے والے کون ہیں؟ ماں باپ. قرآن کیا کہتا ہے بار بار؟ اللہ نے اپنے حق کو بیان کرنے کے بعد سب سے زیادہ قرآن میں کس کا حق بیان کیا؟ ماں باپ. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. تمہارے پروردگار کا فیصلہ ہے کہ عبادت اگر کرو تو اللہ کی کرو. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور اپنے ماتا پتا کے ساتھ، اپنے ماں باپ کے ساتھ، اپنے والدین کے ساتھ بھلائی کرو. اِمَّا يبلغن إنك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. اگر تمہاری خوش قسمتی سے تمہارے ماں باپ بڑھاپے کو پہنچ جائیں، تمہاری سب کی قسمت میں نہیں ہے بوڑھے ماں باپ کی قسمت، یہ قسمت والوں کو ملتی ہے. تمہارے ماں باپ دونوں یا کوئی ایک بڑھاپے کو پہنچ جائے تمہاری آنکھوں کے سامنے، فلا تقل لهما أف، تو خبردار کسی بات پر ان کو اف بھی مت کہنا. بعض اسلاف سے یہ قول منقول ہے کہ کسی کے ساتھ بدتمیزی کرنے کے لیے سب سے معمولی جو لفظ عربی زبان میں آتا ہے وہ اف ہے. کسی کے ساتھ بدتمیزی کرنے کے لیے سب سے چھوٹا اگر کوئی لفظ آتا ہے تو عربی زبان میں وہ کیا ہے؟ اف ہے. جب اللہ نے اس کہنے سے منع کیا تو سوچو ماں باپ کے ساتھ بدتمیزی کی کوئی گنجائش نہیں. مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ اگر اس سے بھی چھوٹا کوئی لفظ ہوتا تو اللہ نے اس سے بیان کیا ہوتا، فلا تقل لهما أف. اور بڑھاپے کا خاص طور پر ذکر اس لیے کیا ہے کہ ماں باپ بڑھاپے میں کمزور ہو جاتے ہیں، انہیں ہمارے سہارے کی ضرورت پڑتی ہے، ان کا دماغی توازن جوانی جیسا نہیں ہوتا، ان کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت جوانی جیسی نہیں ہوتی. جیسے بچپن میں ہم کمزور تھے وہ بڑھاپے میں کمزور ہے، بچپن میں وہ ہم ان کے محتاج تھے آج وہ بیچارے بوڑھے تو ہمارے محتاج بن گئے. بچپن میں انہوں نے ہماری ہر ضرورت کا خیال رکھا، بیمار ہم ہوتے تھے راتوں کو ہو جاتے تھے، بچہ پیشاب کر دیتا تھا بستر گیلا ہو جاتا تھا، ماں سردی کی راتوں میں اس گیلے کپڑے پر سو جاتی تھی لیکن اپنے بچے کو گرم کپڑے پر لٹاتی تھی، یہ ماں کا پیار تھا. باپ اپنے بچے کی اچھی تعلیم کے لیے، اس کی اچھی پرورش کے لیے رات دن محنت کرتا تھا، خون پسینہ ایک کرتا تھا. بلکہ کتنے ماں باپ ایسے بھی تھے جو نے اپنے بچوں کی بہتری کے لیے حرام کمائی تک کا راستہ اپنا لیا. یہ الگ بات ہے کہ اللہ سے ان کو جواب دینا پڑے گا، لیکن اپنی اولاد کے لیے یہ حرکت بھی ماں باپ کر بیٹھے. آج وہ ماں باپ بوڑھے ہیں، وہ ہماری مدد کے، ہمارے سہارے کے، ہمارے حسن سلوک کے محتاج ہیں. قرآن کہتا ہے فلا تقل لهما أف، ان کے ساتھ بدتمیزی نہیں، ان کے ساتھ اف نہیں. ولا تنهرهما، کسی بات پر انہیں ڈانٹنا نہیں. وقل لهما قولا کریما، ان سے جب بھی بات کرنا ادب سے بات کرنا، تمیز سے بات کرنا. واغفر لهما جناح الذل من الرحمه، اور اپنے ماں باپ کے لیے نرمی کے بازوؤں کو دکھا دو. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اور ایک چھوٹی سی دعا سکھائی گئی کہ اپنے ماں باپ کے حق میں یہ دعا کرتے رہنا کہ اے ہمارے پروردگار، جس طریقے سے ہمارے ماں باپ نے بڑی تکلیفیں بڑی مصیبتیں برداشت کر کے ہمیں پالا تھا، ہمیں پوسا تھا، اے رب العالمین ان کے اوپر رحم فرما. یہ چھوٹی سی دعا ہر بچے کو یاد کر لینی چاہیے، اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرنی چاہیے. آج کیا ہو رہا ہے؟
ابھی انڈیا کے اندر تو کم ہے، آپ دنیا کے ان ملکوں میں چلے جائیں جو بڑے ترقی یافتہ ملک ہیں، وہاں باقاعدہ جیسے چھوٹے بچوں کے لیے اناتھالے ہوتا ہے، یتیم خانہ ہوتا ہے، ایسے ہی بڈھوں کے لیے اولڈ ہاؤس ہوتا ہے، ماں باپ جب بڈھے ہو جاتے ہیں تو ان کو وہاں جا کے پہنچا دیا جاتا ہے تاکہ ہمارے گھر میں ان کے رہنے کی وجہ سے ہمارے بچوں کو پریشانی ہو. یہ ایبسولوٹ ہو رہا ہے ماں باپ. بڑھاپے میں ماں باپ نے اگر کوئی سوال اپنی اولاد سے دو بار کر لیا تو اولاد غصے میں تن جاتی ہے، چہرہ غصے سے لال ہو جاتا ہے اور بڑے غصے سے اپنے باپ سے کہتا ہے کہ جواب تو سنائی نہیں دیتا، تو بار بار کیوں مجھ سے پوچھ. یہ جواب ہوتا ہے میرے بھائیو کون سی جنت میں جانا چاہتے ہو؟ جنت کا راستہ ماں کے قدموں کے نیچے سے ہو کے جاتا ہے. ترمذی کی روایت ہے، حضرت نسائی کی روایت ہے، کتاب الجہاد کی روایت ہے، حضرت معاویہ ابن جاہمہ سلمی ایک صحابی ہیں، کہتے کہ میرے ابا حضرت جاہمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کے پاس گئے اور کہا کہ یا رسول اللہ میں آپ کے ساتھ میدان جہاد میں جانا چاہتا ہوں، میں غزوے میں جانا چاہتا ہوں، میں لڑائی کے میدان میں جانا چاہتا ہوں، آپ سے رائے لینے کے لیے آیا ہوں. اللہ کے رسول نے پوچھا هل لك من ام، کیا تمہاری ماں زندہ ہے؟ کہا کہ ہاں یا رسول اللہ میری ماں زندہ ہے. آپ نے فرمایا فلزمھا، جاؤ اپنی ماں کی خدمت کرو، جاؤ اپنی ماں کی سیوا کرو، جاؤ اپنی ماں کو خوش کرو. فإن الجنة تحت قدم تحت رجليها، اس لیے کہ تمہاری ماں کے پیروں کے نیچے تمہاری جنت. اللہ کون سی جنت میں ہم جانا چاہتے ہیں؟ ماں کا دل دکھا کے، ماں کو رولا کے، ماں کو تڑپا کے، ماں کو ستا کے ہم کون سی جنت سے جانا چاہتے ہیں؟ میرے بھائیو وہ جنت تو ماں کے قدموں کے نیچے، اور ماں کا اتنا مقام ہے تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ باپ کا کوئی مقام نہیں ہے. باپ کے بارے میں ترمذی کی روایت ہے، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الوالد اوسط ابواب الجنہ، باپ جنت کا بیچ کا دروازہ ہے، باپ جنت کا مین گیٹ ہے. اب اگر جو آدمی جنت میں جانا چاہتا ہے اس کی مرضی، اگر اس گیٹ کو اس گیٹ کی حفاظت کرے گا یعنی اپنے باپ کے ساتھ حسن سلوک کرے گا تو جنت سے انٹری ملے گی، اور اس کی مرضی وہ جنت میں نہیں جانا چاہتا تو باپ کے ساتھ غلط سلوک کرے. یہ حدیث کے الفاظ ہیں، اللہ کے رسول نے باپ کو جنت کا دروازہ قرار دیا. میرے بھائیوں ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا گیا اور آج ہمارے معاشرے میں الٹا ہوا. چار چیزیں ہو گئی. نمبر پانچ، آج مسلم پرسنل لا بورڈ کا میکر آیا ہے، اخباروں میں مضمون چھپ رہے ہیں، جلسے ہو رہے ہیں، کانفرنسیں ہو رہی ہیں، ریلیاں ہو رہی ہیں، آواز اٹھائی جا رہی ہے کہ امت کے اندر اتحاد ہونا چاہیے، اتفاق ہونا چاہیے. قرآن بھی کہتا ہے کہ اتحاد ہونا چاہیے، مگر اتحاد کے لیے کوئی پلیٹ فارم تو ہونا چاہیے، کوئی بنیاد تو ہونی چاہیے. سارے مسلمانوں کے بیچ میں اتحاد ہونا چاہیے. اتحاد کیسے ہوگا؟ قرآن اس کا حل بتاتا ہے. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اے ایمان والو اللہ کی رسی کو مل کر تھام لو، ولا تفرقوا اور فرقوں میں نہ بٹو، گروہوں میں نہ بٹو، جماعتوں میں نہ بٹو، فرقوں میں ٹولیوں میں نہ بٹو. پتہ چلا کہ جب ہم اللہ کی رسی کو مل کر تھام لیں گے تو یہ سارے کے سارے فرقے اپنے آپ ختم ہو جائیں گے، یہ سارا فرقہ ختم ہو جائے گا. اگر اتحاد قائم کرنا چاہتے ہو تو اللہ کی رسی کو تھام. اچھا رسی کو کبھی آپ نے دیکھا ہوگا، رسی میں دو رسیوں کو آپس میں بٹ کے رسی بنائی جاتی ہے. اللہ نے رسی کا لفظ استعمال کیا ہے، رسی کا لفظ بتا رہا ہے کہ اللہ کی رسی کا مطلب دو چیزیں ہیں. کون سی دو چیزیں ہیں؟ آؤ اپنے نبی سے پوچھتے ہیں، مستدرک حاکم کی صحیح روایت ہے. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں انی قد ترکت فیکم شیئا لن تضلوا بعدهما کتاب اللہ وسنتی، اے لوگوں میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، جب تک ان دونوں چیزوں کو تم پکڑے رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے، کبھی سیدھے راستے سے بھٹک نہیں سکتے. ایک اللہ کی کتاب و قرآن اور ایک میری سنت ہے. اللہ کی رسی کو تھام لو یعنی قرآن اور حدیث کو تھام لو، کبھی گمراہ نہیں ہوگے. اتحاد کا نسخہ بتا رہا ہے اللہ کہ اتحاد پیدا کرنا چاہتے ہو قرآن اور حدیث کو اپنا.
ایک نماز ہم پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, ایک کہتا ہے ناف کے نیچے باندھو, ایک کہتا ہے سینے پر باندھو, ایک کہتا ہے باندھو ہی مت, ایک کہتا ہے کہ نماز میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھو گے تو نماز نہیں ہوگی, دوسرا کہتا ہے کہ سورہ فاتحہ پڑھو گے تو نماز فاسد ہو جائے گی, ایک کہتا ہے کہ آمین زور سے بولنا نبی کی سنت ہے, دوسرا کہتا ہے کہ آمین زور سے بولنا نماز کے سکون کے خلاف ہے, ایک کہتا ہے کہ نماز میں پیر سے پیر ملا کر نماز پڑھو تاکہ سب بالکل فری گرے, دوسرا کہتا ہے کہ پیر سے پیر ملانا ہی نہیں ہے غلط ہے, دونوں کے پیروں کے بیچ میں گیپنگ ہونی چاہیے. میرے پیارے بھائیو, اس نماز کے اندر اتنا اختلاف ہے, آؤ ذرا قرآن سے پوچھتے ہیں کہ اس اختلاف کا حل کہاں ہے, اس اختلاف کو ہم ختم کیسے کریں. قرآن جواب دیتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم, اے ایمان والو تم اللہ کی اطاعت کرو, تم رسول کی اطاعت کرو, اور تو اپنے اماموں کی, اپنے امیروں کی, اپنے بڑوں کی بھی اطاعت کرو. قرآن کہتا ہے کہ اللہ کی بھی اطاعت کرو, رسول کی بھی اطاعت کرو, اور اپنے امام کی, اپنے امیر کی, اپنے بڑے کی بھی اطاعت کرو. لیکن تنازعتم فی شیء فردوه الى اللہ والرسول, جہاں پر اختلاف پیدا ہو جائے, جہاں پر اللہ اور اس کے رسول کی بات سے تمہارے بڑوں کی بات ٹکرانے لگے, وہاں بڑوں کی بات چھوڑ دو, اللہ اور اس کے رسول کی بات کو اپنا لو. اختلاف ختم, خلاص, اتحاد کا نسخہ بتا رہا ہے قرآن کی, آؤ اپنے تمام اختلافات کو محمد رسول اللہ کی عدالت میں حل کرو, اسی عدالت سے اتحاد و اتفاق کا پیغام ملا ہے. بلکہ میرے نبی کی عدالت میں جب ہم اپنا اختلاف لے کر جائیں گے اور ہمارے نبی کا فیصلہ اس اختلاف کے بارے میں موجود ہوگا, تو میرے نبی کا فیصلہ جو مانے گا وہی مومن کہلائے گا, اور جو نبی کا فیصلہ ماننے سے انکار کر دے گا اس کے ایمان کی بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے. قرآن کہتا ہے فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم, اے نبی آپ کے پروردگار کی قسم یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک اے نبی اپنے تمام جھگڑوں میں آپ کو اپنا جج نہ بنا لیں, آپ کو اپنے تمام اختلافات میں آپ کے ڈیسیزن کو فائنل نہ تسلیم کر لیں. تو اتحاد و اتفاق کا نسخہ قرآن میں. میرے بھائیو, ہندوستان کے حالات اس وقت بڑے سنگین اور نازک ہیں, ہمارے دشمنوں کو ہم سے زیادہ ہمارے اختلافات کے بارے میں خبر ہے, انہیں پتا ہے کہ کون سی جماعت کیا ہے اور کون سی جماعت کیا ہے, ہم سے زیادہ آج انہیں پتا ہے, اور آج ہمارے اس اختلاف کا وہ فائدہ اٹھانا اچھی طریقے سے جانتے ہیں. میرے بھائیو, ہمارے جو آپسی اختلافات ہیں وہ ہم قرآن حدیث کی عدالت میں آ کر اس کو نپٹائیں, اور جہاں تک ایک قوم کی حیثیت سے, ایک ملت کی حیثیت سے, ایک امت کی حیثیت سے اگر ہماری قوم کے اوپر, ہماری امت کے اوپر اگر کوئی میٹر آتا ہے تو ہم سب بالکل ایک ہو جائیں, ہم سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جائیں. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری مسلم سوسائٹی کو, پوری مسلم قوم کو بڑی بہترین مثال دیتے ہوئے آپ نے فرمایا, المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا, فرمایا کہ ایک مومن دوسرے مومن کے لیے ایک عمارت کی طرح ہوتا ہے, جیسے ایک عمارت کھڑی ہوتی ہے تو عمارت کی ہر اینٹ دوسری اینٹ سے جڑی ہوتی ہے, لہذا مسلمانوں کو آپس میں ایک دوسرے سے جڑنا چاہیے. میرے بھائیو, آج الحمدللہ میں اپنے اس اسٹیج سے آپ کو دعوت دے رہا ہوں, آپ آئیے ہمارے قریب آئیے. ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں جو یہ فتویٰ دیں کہ فلا کے پاس جاؤ گے تو نکاح ٹوٹ جائے گا, فلا کے پاس جاؤ گے تو ایمان ٹوٹ جائے گا. ہم اپنے اس اسٹیج سے آپ کو وہ دعوت دیتے ہیں جو 1400 سال پہلے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کو دی تھی, آپ نے پچھڑے ہوئوں کو ملایا تھا. آئیے, اس امت میں اتحاد کی ضرورت ہے, ہم بہت لڑ چکے, بہت ہم کر چکے, بہت ہم نے اختلاف کیا, آج ہمیں اتحاد کی ضرورت ہے. ملیے آپس میں ایک دوسرے سے رشتہ جوڑیے, جہاں اختلاف ہے سیدھی سی کسوٹی ہے قرآن اور حدیث کی, کسوٹی پر رکھیے, قرآن اور حدیث جو ڈیسیزن دے, جو فیصلہ دے اس کو تسلیم کر لیجیے, سارا اختلاف ختم ہو جائے. نمبر 6, چھٹا کام جو شریعت میں بتایا اور ہم اس کا الٹا کر رہے ہیں,
میری مائیں بہنیں میں نے سنا ہے کہ بڑی اچھی تعداد میں آئی ہیں، ان سے اس کا تعلق ہے. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. قرآن کا 15واں پارا. اے ایمان والوں، تم زنا کے قریب ہی نہ جاؤ. یہ نہیں کہا کہ زنا مت کرو، زنا کے قریب مت جاؤ، یعنی کوئی ایسا کام بھی کرنے کی شریعت میں اجازت نہیں ہے جس سے زنا کے چور دروازے کھل سکتے ہیں. لڑکا لڑکی ساتھ میں پڑھیں گے، ساتھ میں اٹھیں گے، ساتھ میں بیٹھیں گے، ظاہر سی بات ہے ایک دوسرے کے لیے اٹریکشن تو فطری طور پر موجود ہے، نیچرل طور پر موجود ہے. مرد کے اندر عورت کے لیے کشش ہے، عورت کے اندر مرد کے لیے کشش ہے. لہذا حکم دیا گیا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم. اے ایمان والوں، جب تم اپنے گھر سے نکلو تو اپنی نگاہوں کو نیچی رکھو، نگاہوں کو نیچی رکھو. مردوں سے بھی کہا گیا، عورتوں سے بھی کہا گیا کہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھو اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو. آج ہمارا نوجوان گاؤں کے چوراہے پر بیٹھ جاتا ہے اور اپنے ہی معاشرے کی بہو بیٹیوں کو آنکھوں کے ذریعے دیکھ کر آنکھوں کا زنا کرتا ہے. آنکھوں کا زنا کہہ رہا ہوں میں، یہ میرے الفاظ نہیں، یہ رسول کے الفاظ ہیں. آئیے وہ حدیث بھی آپ کو سنا دیتا ہوں. امام مسلم رحمت اللہ علیہ کتاب القدر کے اندر جہاں تقدیر کا بیان ہے وہاں یہ حدیث لائے ہیں. اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کتب عالم نے آدم نصیبہ من الزنا. ہر آدمی کی تقدیر میں جتنا زنا لکھا ہے اتنا زنا وہ کرتا ہے. فل عینان زناہما النظر والیدان زناہما البطش والرجل زناہا الخطا. آنکھوں کا زنا غلط چیز کو دیکھنا ہے، کانوں کا زنا غلط چیزوں کو سننا ہے، زبان کا زنا غلط اور گندی باتیں کرنا ہے، ہاتھوں کا زنا غلط چیزوں کو ٹچ کرنا ہے، پیروں کا زنا غلط چیزوں کی طرف چل کے جانا ہے. اور جب آدمی آنکھوں سے زنا کرتا ہے، ہاتھوں سے زنا کرتا ہے، پیروں سے زنا کرتا ہے، زبان سے زنا کرتا ہے تو اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں والقلب یهوى ویتمنى. اس کے بعد دل کے اندر غلط کام کرنے کی تمنا پیدا ہوتی ہے، غلط کام کرنے کی آرزو پیدا ہوتی ہے. وَالْفَرْجُ يُصَدِّقُ ذَٰلِكَ أَوْ يُصَدِّقُهُ. اور اس کے بعد پھر شرمگاہ کا نمبر آتا ہے، پھر شرمگاہ اپنا کام کرتی ہے، یعنی آدمی یا تو زنا کر دیتا ہے یا زنا سے بچ جاتا ہے. میرے بھائیو، جس طریقے سے زنا حرام ہے، آنکھوں کو، کانوں کو، زبان کو، ہاتھوں کو، پیروں کو بھی زنا، ان کا بھی زنا ہے، ان سے بھی کرنے سے منع کیا. مردوں سے کہا گیا کہ اے مردوں، جو عورتیں تمہارے لیے غیر محرم ہیں، اجنبی ہیں، ایسی عورتوں اور لڑکیوں کے ساتھ تنہائی میں مت رہو. یہ جتنے بڑے بڑے کالج چل رہے ہیں جہاں پر کو ایجوکیشن دی جا رہی ہے، لڑکا لڑکی ساتھ میں پڑھ رہے ہیں، ہمارا دین کہتا ہے یہ غلط ہے، یہ زنا کاری کو دعوت دینا ہے. اور آج چلے جاؤ بڑے بڑے کالجوں اور یونیورسٹیوں میں، زنا کاری کا بازار گرم ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں صحیح مسلم کی روایت ہے اے مردوں، تم عورتوں کے پاس تنہائی میں نہ جایا کرو، جو تمہارے لیے اجنبی عورتیں، جو تمہارے لیے غیر محرم عورتیں، تم ان سے تنہائی میں نہ ملا کرو. ایک صحابی کھڑے ہو گئے، اے اللہ کے رسول، افرائیت الحموا. اے اللہ کے رسول، کیا دیور اپنی بھابھی کے پاس بھی اکیلے میں نہیں جا سکتا؟ کیا جیجا اپنی سالی کے پاس بھی اکیلے میں نہیں جا سکتا؟ اے اللہ کے نبی، کیا مرد کے اور عورت کے جو قریبی رشتے دار ہیں لیکن وہ غیر محرم ہیں، کیا ان رشتے داروں کے پاس بھی عورت نہیں جا سکتی، مرد نہیں جا سکتا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا الحمد الموت. دیور تو اپنی بھابھی کے لیے موت ہے، موت تھا اللہ کے نبی. دیور اپنی بھابھی کے لیے موت ہے، جیجا اپنی سالی کے لیے موت ہے، کیونکہ یہ وہ رشتے ہیں جن میں عام طور سے بڑی لاپرواہی ہوتی ہے. ان رشتوں پر آدمی شک نہیں کرتا ہے کہ ارے یہ تو جیجا سالی ہیں، یہ تو دیور بھابھی ہیں. ان رشتوں نے
کروڑوں مثالیں لاکھوں مثالیں موجود ہیں کہ ان رشتوں نے کب غلط موڑ لیا اور کب جو ہے زناکاری تک بات پہنچ گئی محسوس دلی. اسی لیے اسلام کہتا ہے کہ عورت گھر سے سفر کے لیے بغیر محرم کے نہیں نکل سکتی. اگر ایک عورت کو آپ کے کرنیل گنج سے لکھنؤ بھی جانا ہے تو شریعت کہتی کہ اس کے ساتھ کوئی محرم رشتے دار ہونا چاہیے. وَلَا تُسَافِرَنَّ امْرَأَةٌ إِلَّا وَمَعَهَا مُحْرِمٌ. بخاری کے الفاظ ہیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ عورت سفر نہ کرے مگر اس کے ساتھ کوئی محرم ہونا چاہیے. ہمارے علماء بیٹھے ہیں, حج جیسی عظیم عبادت, حج جیسی عظیم عبادت میں بھی عورت کے ساتھ کوئی محرم ہونا ضروری ہے. ابھی ہمارے پاس ایک صاحب کا فون آیا تھا, مولوی صاحب ایک عورت کا کوئی محرم رشتے دار نہیں ہے لیکن بہت سارے لوگ گروپ میں حج کرنے جا رہے ہیں تو کیا وہ جا سکتی ہے کیا؟ میں نے کہا نہیں نہیں, اسلام کے اندر کی گنجائش گروپ میں جا رہے تو بھی نہیں جا سکتی. کروڑ پتی ہے تو کیا, لکھ پتی ہے تو کیا, اس عورت کے اوپر حج فرض ہی نہیں ہے. اس عورت کے اوپر حج تبھی فرض ہوگا جب پیسہ ہونے کے ساتھ ساتھ اس کا کوئی محرم رشتے دار یا اس کا شوہر اس کے ساتھ حج کرنے جائے. اس کا بیٹا جا سکتا ہے, اس کا باپ جا سکتا ہے, اس کا چچا دادا جا سکتا ہے, اس کا داماد جا سکتا ہے, اس کا بھنجا جا سکتا ہے, اس کا بھتیجا جا سکتا ہے. جو محرم رشتے دار ہیں ان میں سے کوئی ایک کا ہونا ضروری ہے. اور عورت کے لیے بھی کہا گیا کہ اے عورت تیرا بات چیت کرنے کا انداز بھی شرم و حیا والا بنا ہے. تو اس لیے نہیں بنی ہے کہ تو مردوں کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائے. اے عورت تجھے اسلام نے عزت دی ہے, تجھے اسلام نے وقار دیا ہے. آج ہمارے پرائم منسٹر صاحب تقریب میں کہتے ہیں کہ ہم مسلم مہیلاؤں کے ساتھ انیائے ہونے نہیں دیں گے. دلی کے اندر جواہر لال نہرو یونیورسٹی سے بدایوں ضلع کا نجیب نام کا لڑکا جو ایم ایس سی کا اسٹوڈنٹ ہے, انجینئرنگ کا اسٹوڈنٹ ہے, بہترین ٹیلنٹڈ لڑکا ہے, پچھلے ایک ہفتے سے غائب ہے, 10 دنوں سے غائب ہے. اس بچے کی ماں بیچاری دن رات جھلک رہی ہے. مودی جی اس عورت کو کون انصاف دلائے گا, اس کو کون نیا دلائے گا؟ بہار کے اندر منہاج انصاری نام کے ایک لڑکے کو پولیس نے اریسٹ کیا. الزام یہ لگایا گیا کہ یہ واٹس ایپ پر ایک گروپ چلاتا تھا اور اس گروپ میں اس نے ایسا میسج بھیجا تھا جس سے سماج کے اندر دنگا بھڑک سکتا ہے. اس کو ایک میسج بھیجنے کے جرم میں اریسٹ کیا گیا. 3 دن کے بعد پولیس کے لاک اپ سے منہاج انصاری کی لاش ملتی ہے. پوسٹ مارٹم کی رپورٹ بتاتی ہے کہ پولیس کے ظلم و تشدد کے نتیجے میں اس کی موت ہوئی ہے. منہاج انصاری کی بیوی کو انصاف کون دلائے گا؟ وزیر اعظم صاحب, ہندوستان کا مسلمان آپ سے سوال کرتا ہے, آپ چلے ہیں مسلمان عورتوں کو نیائے دلا؟ اسلام نے 1400 سال پہلے اسلام نے عورت کو تب حق دیا ہے جب دنیا عورت کو بیچتی تھی اور خریدتی تھی, جب دنیا عورت کو کوڑے دان میں ڈالتی تھی, جب عورت کے پیدا ہونے پر باپ کا چہرہ کالا پڑ جاتا تھا, جب عورت دنیا کے لیے کلنک مانی جاتی تھی, جب مہابھارت کہتی تھی کہ عورت اور جانور میں کوئی فرق نہیں, جب بائبل کہتی تھی کہ عورت دنیا کے لیے کلنک ہے, جب انجیل کہتی ہے کہ آدم علیہ السلام کو بہکانے والی عورت ہے, اسلام نے تب عورت کو یہ سکتی. اور ذرا بخاری کی وہ حدیث اٹھائی, اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یؤذی جارہ. بڑے غور سے سنیے گا اس حدیث پاک سے ایک بڑا پیارا نقطہ میں ثابت کرنے جا رہا ہوں. جو آدمی اللہ کے اوپر ایمان رکھتا ہے اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ دے. وَالتَّوْصُوا بِالنِّسَاءِ خَيْرًا, اور اے لوگوں اپنی عورتوں کے ساتھ اپنی بیویوں کے ساتھ بھلائی کرو. فَإِنَّ الْمَرْأَةَ خُلِقَتْ مِنْ ذَكَرٍ, اس لیے کہ عورت کو تخلیق سے پیدا کیا گیا ہے. وَإِنَّ أَعْوَجَ شَيْءٍ فِي الذَّكَرِ أَعْلَاهُ, اور پتلی کے اندر سب سے ٹیڑھا حصہ اوپر کا ہوتا ہے, جو اوپر کی پتلی ہوتی ہے وہ سب سے زیادہ ٹیڑھی ہوتی ہے. بھائی جہاں تک دونی ہوں کتر کہ اگر تم پتلی کو سیدھا کرنے چاہو کرنا چاہو گے تو توڑ دو گے. وہی ترک کہ لم یزل آ بجا, اور اگر تم پتلی کو چھوڑ دو گے تو وہ ٹیڑھی ہی رہے گی.
اس حدیث میں آپ نے غور کیا، پہلے پڑوسی کا ذکر ہے بعد میں عورت کا ذکر، یعنی اللہ کے نبی یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پڑوسی تمہارے گھر کے باہر رہتا ہے، پڑوسی تمہارے گھر کے بازو میں رہتا ہے، جب پڑوسی کو تکلیف دینا یہ ایمان کے خلاف ہے، تو عورت کو 24 گھنٹے تمہارے ساتھ رہتی ہے، تمہارے گھر میں رہتی عورت کو تکلیف دینا کیسے ایمان والے کا تقاضا ہو سکتا ہے؟ جب پڑوسی کو تکلیف دینا یہ ایمان کے خلاف ہے، تو عورت کو تکلیف دینا ایک ایمان والے کا کام کیسے ہو سکتا ہے؟ اور اللہ کے نبی نے عورت کی تخلیق بتاتے ہوئے کہا کہ عورت پسلی سے پیدا کی گئی ہے. ہمارے بہت سارے بھائی جو ہے سمجھتے ہیں کہ اس میں عورت کی خرابی بیان کی ہے، میاں بیوی کا جھگڑا ہوتا ہے تو شوہر کو دے چل چل زیادہ بحث مت کر، مولوی صاحب نے تقریر میں کہا ہے تم لوگ تو پسلی سے پیدا کی، تم لوگ تو ٹیڑھی ہی رہو گی، عورت تو ٹیڑھی ہوتی ہے. ارے اللہ کے بندے، اس میں عورت کی کوئی خرابی نہیں بیان کی گئی، اس میں عورت کا مزاج بتایا جا رہا ہے. ہمارے سینے میں جو پسلی ہے یہ ٹیڑھی ہے، یہ سیدھی ہوتی تو یہ پسلی ہی نہ ہوتی، یہ ہمارے پیٹ کے اندر ہمارے سینے کے اندر سیٹ نہ ہوتی. یہ سیٹ اسی لیے کیونکہ اللہ نے اس کو ٹیڑھا بنایا ہے. یعنی اللہ کے رسول یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اے مردوں، عورتوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک الگ نیچر دیا ہے، ایک الگ مزاج دیا ہے، تم ہر چیز میں سوچو گے کہ تمہارے مرضی کے مطابق ڈھل جائیں گی تو دیٹ از امپاسبل، یہ اسمبھو ہے، یہ ناممکن ہے. یہ بتانا چاہتے ہیں، تم چاہتے ہو کہ تمہاری مرضی کے مطابق 100% ہو جائے تو یہ ممکن نہیں ہے، لہذا ان کے مزاج کی رعایت کرتے ہوئے ان کو چھوڑ. تو عورت تو چلے ہیں نیایت دینا، آپ کو کوئی ضرورت نہیں، اسلام کافی ہے عورت کو نیایت دلانے کے لیے، اسلام نے عورتوں کو ان کے پورے حقوق دیے. تو عورت کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا المرأت عورت، عورت عورت ہے، عورت عورت ہے. کیا مطلب؟ عربی زبان میں شرمگاہ کو عورت بولتے ہیں، شرمگاہ کو عربی زبان میں عورت بولتے ہیں. جانتے کیوں؟ کیونکہ شرمگاہ ہمیشہ ڈھانپ کر رکھی جاتی ہے، تو گویا عورت بھی ڈھانپ کر رکھنے کے لائق چیز ہے، عورت بھی پردے میں رہنے کی چیز ہے. اللہ کے نبی فرما رہے کہ عورت عورت ہے، عورت چھپا کے رکھنے کی چیز ہے، عورت پردے میں رکھنے کی چیز ہے. اذا خرجت، جب عورت بے پردہ ہو کر نکلے گی استشرفہ شیطان، تو شیطان اپنا شکار بنا لے. اسی لیے کہا گیا کہ عورت کے پائل کی آواز کی غیر مردوں تک نہیں پہنچ سکتی، اور قرآن کہہ رہا ہے، یہ کسی مولوی کی بات نہیں ہے، قرآن کے الفاظ ہے. وَلَا يَدْرِسْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ. اے مسلمان عورتوں، جب تم اپنے گھروں میں چلا کرو تو اپنے پیروں کو زمین پر زور زور سے نہ مارا کرو، تاکہ تمہارے پائل کی آواز، تمہارے گھنگھروں کی آواز غیر مردوں تک نہ پہنچے. جب عورت کا کہ پائل کی آواز کو بھی غیر مردوں تک پہنچانے سے منع کیا گیا ہے، تو عورت کو پوری فیشن کی دکان بنا کر، پوری میک اپ کی دکان بنا کے شو پیس بنانا کیسے جائز ہو جائے گا؟ آج جو ہے شوہر بیچارہ گھر میں جاتا ہے بیوی کے پاس، تو وہی سرسوں کے تیل کی مہک، ہلدی کی مہک، لال مرچ کی مہک اور گوشت اور سبزی کی مہک آ رہی ہے. شوہر کے لیے کبھی میک اپ نہیں کرتی. اور شادی میں جانا ہے، میلے میں جانا ہے، مارکیٹ میں جانا ہے، تو شوہر سے کہتی ہے بس 5 منٹ رکیے اور 1 گھنٹے میں اس کا 5 منٹ پورا ہوتا ہے. اللہ کے نبی سے پوچھا گیا اجن نسائی خیر، اے اللہ کے رسول سب سے بہترین عورت کون سی ہے؟ آپ نے فرمایا اللتی تسرہ اذا نظر، شوہر کی نظر پڑے تو شوہر خوش ہو جائے. یعنی بیوی کو چاہیے کہ گھر میں اپنے آپ کو بنا سنوار کے رکھے، اور اسی لیے علماء نے کہا ہے کہ شوہر اور بیوی کا کوئی پردہ نہیں ہے. بیوی اپنے شوہر کے سامنے گھر کے اندر، کمرے کے اندر، روم کے اندر جیسا چاہے کپڑا پہن سکتی ہے، شوہر کا بیوی سے، بیوی کا شوہر سے کوئی پردہ نہیں ہے. لیکن اگر گھر سے باہر نکل رہی ہے تو عورت کو حکم دیا جا رہا ہے کہ تو پردے میں نکلے گی، تیرا لباس، تیرا پورا جسم پردے میں ہونا چاہیے، تو پردے میں تجھے نکلنا ہے. لیکن آج کپڑے بھی ماشاءاللہ ایسے ایسے بن رہے ہیں،
میرے ساتھی رہتے بامبے میں, ایک مرتبہ مجھ سے کہنے لگے مولوی صاحب تقویٰ دوشی انسان کے اندر کے دین پر عمل کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے تو انسان کیا کیا سوچتا ہے. بمبئی کے اندر ایک نوجوان لڑکا جو بنارس کے قریب جون پور کا رہنے والا ہے, بامبے میں ٹیلرنگ کا کام کرتا ہے, لڑکیوں کے کپڑوں کی ٹیلرنگ کرتا ہے, لڑکیوں کے کپڑوں کو سلتا ہے. وہ مجھ سے کہنے لگا مولوی صاحب ہم لوگ جو کپڑا بناتے ہیں عام طور سے فیشن کا جو دور چلا ہے اسی کے مطابق ہم کو کپڑا بنانا پڑتا ہے. دل میں یہ خیال آتا ہے کہ یہ کپڑے پہن کر جب یہ عورتیں اور لڑکیاں بے پردگی اور انانیت کریں گی تو مولوی صاحب اس کا گناہ تو ہمارے سر پر بھی پڑے گا, کیا ہم یہ کام کریں یا نہ کریں. میں نے کہا کہ بھائی مسئلہ تو واقعی میں بہت ٹیڑھا ہے, اس لیے کہ قرآن کے اندر تو اللہ نے صاف صاف کہہ دیا ہے تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان, نیکی اور تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو اور برائی کے کاموں میں دوسرے کی مدد مت کرو. میں نے کہا کسی نہ کسی طریقے سے اگر آپ اس قسم کے فیشنیبل کپڑوں کو سل رہے اور تیار کر رہے تو آپ کا سپورٹ بھی حاصل ہے, لہٰذا میں تو یہی مشورہ دوں گا کہ آپ کوئی دوسرا دھندا کریں, اس سال ملاقات ہوئی تو وہ کوئی دوسرا کام. میرے پیارے بھائیوں آج یہ کپڑے جو ٹی وی سیریلوں کے ذریعے اور فلموں کے ذریعے ہمارے سماج میں ہماری عورتوں ہماری بہوؤں اور بیٹیوں کو ورگلا رہے ہیں, آج یہ کپڑے پہن کر ہماری بہنیں اور ہماری بیٹیاں گھروں سے نکل رہی ہیں. آؤ ذرا حدیث رسول کی روشنی میں دیکھتے ہیں کہ ایسا کپڑا پہننے والی عورتوں کا انجام کیا ہوگا. صحیح مسلم کتاب الرسال کی روایت ہے, اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سنفان اہل النار لبارہما, دو قسم کے جہنمی لوگ ایسے ہیں جن کو میں نے ابھی نہیں دیکھا ہے, یعنی وہ قیامت جب قریب ہوگی تب وہ آئیں. دو قسم کے جہنمی لوگ کون کون؟ قوم ما ہم سیاق کاذنا بالبقر یضربون بها النار, ایسے لوگ جہنمی ہوں گے جن کے پاس گائے کی دم کی طرح کوڑے ہوں گے, وہ کوڑوں سے لوگوں کو ماریں گے, یعنی ان کے پاس کرسی ہوگی, ان کے پاس اقتدار ہوگا, ان کے پاس طاقت ہوگی, وہ اپنی طاقت کا دروپیوگ کریں گے, وہ اپنی طاقت کا غلط استعمال کریں گے, وہ لوگوں پر ظلم اور اتیاچار کریں گے, ایسے لوگ جہنم میں جائیں گے. ونساء کاذبات عاریات ممیلات مائلات رؤوسهن کاظمة البخت المائلة, اللہ کے نبی فرماتے ہیں اور ایسی عورتیں بھی جہنم میں جائیں گی جو کپڑا پہننے کے باوجود ننگی ہوں گی, کپڑا پہننے کے باوجود ننگی. میں سمجھتا ہوں کہ آج کے زمانے میں جس قسم کے کپڑے پہنے جا رہے اس سے بہترین جملہ کوئی اور ہو سکتا ہے کہ کپڑا پہنے تو ہے لیکن کپڑا پہننے کا کوئی مطلب نہیں ہے, کپڑا اتنا ٹائٹ ہے کہ جس جسم کے جن حصوں کو چھپانا چاہیے وہ سب کے سب نمایاں ہو رہے ہیں, یہ کپڑا اتنا باریک ہے کہ پورا ہاتھ نظر آ رہا ہے, پوری پیٹھ نظر آ رہی ہے, پوری کمر نظر آ رہی ہے, پورا پیر نظر آ رہا ہے, بجائے چھپانے کے وہ اور دکھانے کا کام کر رہا ہے. اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ ایسی عورتیں جو کپڑا پہننے کے باوجود ننگی ہوں گی اور ممیلات غیر مردوں کو اپنی طرف مائل کرنے والی, اٹریکٹ کرنے والی, فلرٹ کرنے والی ہوگی اور خود بھی غیر لڑکوں کی طرف مائل ہونے والی ہوں گی, ایسی عورتیں جہنم میں جائیں. لا يدخلن الجنة, ایسی عورتیں جنت میں نہیں جائیں گی. ولا يجدن ريحها, اور جنت میں جانا تو بہت دور کی بات ہے, ایسی عورتیں جنت کی خوشبو بھی نہیں پاتی. اللہ ہماری ماں اور بہنوں کو اسلامی لباس پہننے اور اسلامی پردے کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بھائیوں یہ بھی زنا کاری کی ایک وجہ ہے سماج میں جو زنا کاری ہے, اور ایک وجہ یہ بھی ہے, برا مت مانیے گا, ہم اپنے بچوں کی صحیح ٹائم پر شادی نہیں کر, ہم نے جہیز منگنی اور یہ اور وہ دنیا بھر کی رسم و رواج کو ہم نے لاد دیا, اور پھر برادری کا چکر, پھر جو ہے اسٹیٹس کا چکر کہ بھائی ہماری برادری کا نہیں ہے, ہمارے اسٹیٹس کا نہیں ہے, ہمارے لیول کا نہیں. تم نے لیول سب سے بنا لیا, اسلام نے تو ایک ہی لیول بتایا ہے, تقوی کا لیول. اللہ نے قرآن میں فرمایا یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى, اے لوگوں ہم نے تم کو ایک مرد عورت سے پیدا کیا, وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا, اور ہم نے تمہارے قبیلے اور برادریاں اس لیے بنائی تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچانو.
کوئی انصاری ہو گیا، کوئی خان صاحب ہو گئے، کوئی صدیقی ہو گیا، کوئی فاروقی ہو گیا، یہ پہچان ہے. یہ اس لیے نہیں کہ خان صاحب اونچے ہیں اور انصاری نیچا ہے، فاروقی صاحب اونچے ہیں، سید صاحب اونچے ہیں، فاروقی صاحب نیچے. یہ برابریاں پہچان کے لیے ہے، تعارف کے لیے ہے، انٹروڈکشن کے لیے ہے، یہ سپریورٹی کے لیے نہیں ہے، یہ اپنے آپ کو اونچا بنانے کے لیے نہیں ہے. اللہ کی نظر میں ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کی نظر میں اونچا وہ ہے جو تقوی والا ہو. میرے پیارے بھائیو، آج ہماری لڑکیوں کی اور لڑکوں کی شادی اگر صحیح وقت سے نہیں ہو رہی ہے تو زنا کاری پھیلے، زنا کاری پھیلے گی. اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، ترمذی کے الفاظ ہیں. آپ نے فرمایا اذا خطب الیکم من ترضون دینہ وخلقہ فزوجوہ، اے میرے صحابہ، اے میری امت کے لوگوں، جب تمہارے لڑکا یا لڑکی کے لیے کوئی مناسب رشتہ آ جائے، لڑکا یا لڑکی دیندار ہے، اچھے اخلاق اور کیریکٹر کا مالک ہے، فزوجوہ ہو، تو زیادہ جھنجٹ مت پالو، فوراً نکاح کر دو، فوراً شادی کر دو. الا تفعلوا، اگر ایسا نہیں کرو گے، اگر تم نے اپنے لڑکے لڑکیوں کی شادی صحیح وقت پر نہیں کی، تکن فتنۃن فی الارض و فساد عریض، تو زمین کے اندر بڑا فساد پھیلے گا، زمین کے اندر بڑا فتنہ پھیلے گا. میرے بھائیو، یہ جو بدتمیزی، یہ جو بے حیائی آج ہم دنیا میں دیکھ رہے ہیں، یہ اسی کا نتیجہ ہے. اور ایک آخری بات اس ٹاپک پر میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ آج ہم اور آپ بے غیرت ہوتے چلے جائیں. بے غیرت کا مطلب سمجھتے ہیں؟ باپ اپنی بیٹی کو جینس اور ٹی شرٹ پہنا کے بائک سے گھما رہا ہے، بھائی اپنی بہن کو جینس اور اسکرٹ پہنا کر کالج لے کے جا رہا ہے، یہ بے غیرتی کا نتیجہ ہے. شوہر اپنی بیوی کو سجا سوار کے اپنے دوستوں کے سامنے لاتا ہے اور کہتا ہے کہ بتاؤ تیری بھابھی کیسی لگ رہی ہے، یہ بے غیرتی کا نتیجہ ہے، یہ بے غیرتی ہے. اور اللہ کے رسول کی وہ حدیث مجھے یاد آئی جسے امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ کتاب النکاح میں لائے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ تین لوگوں کی طرف نہ تو دیکھے گا، نہ بات کرے گا، نہ ان کو گناہوں سے پاک اور صاف کرے گا. ان تین لوگوں میں نمبر ایک الآب کو لے والی گئی ہی، اپنے ماں باپ کو ستانے والا. عجیب و غریب میں سنانا بھول گیا آپ کو، ماں باپ کا ذکر آیا تھا. اللہ کے نبی کی حدیث ہے کہ دو گناہ ایسے ہیں جن کی سزا دنیا ہی میں مل جائے، اثنان یعجلہم اللہ، دو گناہوں کی سزا اللہ تبارک و تعالی دنیا ہی میں دے دیتا ہے. البغی و عقوق الوالدین، طبرانی الموجب الکبیر کی صحیح روایت ہے، فرمایا دو گناہ ایسے جن کی سزا دنیا ہی میں مل جاتی ہے. ایک گناہ کیا ہے؟ سرکشی ہے، گناہ کر کے گناہ پر اکڑنا، گناہ کر کے اترانا، گناہ کر کے گھمنڈ کرنا، جیسے فرعون نے کیا، جیسے نمرود نے کیا. سرکشی اللہ کو پسند نہیں ہے، سرکشی کرو گے، کہاوت ہے کہ بڑے بول کا سر نیچا، جو سرکشی کرے گا دنیا ہی میں اللہ اس کو سزا دے دے گا. وہ عقوق الوالدین، اور والدین کو جو ستائے گا، جو تکلیف دے گا، جو دل دکھائے گا، رب العالمین اس کو دنیا ہی میں سزا دے گا. اللہ ہم سب کو اپنے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت میں فرماتے ہیں کہ تین لوگوں کی طرف اللہ تعالیٰ قیامت کے دن دیکھے گا بھی. نمبر ایک، جو اپنے ماں باپ کو ستائے گا. نمبر دو، والمرأة المترجلة، اور وہ عورت جو مردوں کی کاپی کرے، جو بال رکھے مردوں کی طرح، جو کپڑے پہنے مردوں کی طرح، جو بات چیت کرے مردوں کی طرح، جو مردوں کے مقابلے میں مردوں کے قدم سے قدم ملا کے چلے. اللہ کے نبی کہتے ہیں ایسی عورت اللہ کی رحمت سے دور ہوگی قیامت کے دن. اور تیسرا آدمی، والدیوس، اور بے غیرت آدمی، جس کے گھر میں جس کی بہو، جس کی بیٹی، جس کی بیوی زناکاری کرے، بے حیائی کا کام کرے، غلط کام کرے، غیر اسلامی لباس پہنے، اور اس کے ماتھے پر کبھی شکن نہ آئے، اس کو کبھی غصہ نہ آئے، اس کو کوئی فرق نہ پڑے، ایسا آدمی بے غیرت ہے. اور ایسے آدمی کے بارے میں اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ گا. تو چھ چیزیں ہو گئی، تو سات ہو گئی. ایک چیز اور بیان کر کے بات ختم کرتا ہوں. زبان، زبان کی حفاظت،
زبان کی حفاظت ہمیں جنت بھی دلا سکتی ہے اور زبان کا غلط استعمال ہمیں جہنم میں بھی لے سکتا ہے. بخاری شریف کی حدیث اللہ کے نبی فرماتے ہیں من یزمن لی ما بین لحیہ وما بین رجلیہ ازمن له الجنہ. جو اپنی شرمگاہ کی اور اپنی زبان کی گارنٹی دے دے میں اس کو جنت کی گارنٹی دیتا ہوں, میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں. جھوٹ کہاں سے بولا جا رہا ہے؟ زبان سے. غیبت کہاں سے ہو رہی ہے؟ زبان سے. گالی کہاں سے بکی جا رہی ہے؟ زبان سے. ترمذی کی ایک حدیث ہے اللہ کے رسول, بڑی لمبی حدیث ہے, پوری حدیث آپ کو نہیں سناؤں گا. حضرت معاذ ابن جبل حدیث کے راوی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کئی باتیں بتائی, روزہ کے بارے میں بتایا, نماز کے بارے میں بتایا, صدقہ کے بارے میں بتایا. تو حضرت معاذ ابن جبل نے کہا کہ اے اللہ کے رسول مجھے پورے اسلام کا خلاصہ بتا دیجئے, ان تمام چیزوں کا خلاصہ بتا دیجئے. آپ نے فرمایا کف علیک لسانک, اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو, اپنی زبان کو قابو میں رکھو. حضرت معاذ ابن جبل نے کہا کہ اے اللہ کے رسول کیا زبان کے غلط استعمال پر بھی ہماری پکڑ ہوگی؟ آپ نے فرمایا قیامت کے دن لوگ گھسیٹ کے جہنم میں چہرے کے بل اسی زبان کی وجہ سے ہیں. زبان کوئی کنٹرول نہیں, کچھ بھی بول دو, کسی کی عزت اچھال دو, کسی کو گالی دے دو, گندی باتیں کرو, مسلمان کو گالی دینا. اللہ کے رسول فرماتے ہیں بخاری کی حدیث ہے, مسلم کی حدیث ہے, سباب المسلم فسوق وقتاله کفر. مسلمان کو گالی دینا فسق ہے, بہت بڑا گناہ ہے. جھوٹ بولنا, اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا یکون المؤمن کذابا, مومن جھوٹا نہیں ہے. غیبت کرنا, قرآن کہتا ہے ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ, کیا اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا تمہیں پسند ہے؟ غیبت کرنے کا مطلب اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا. بخاری اور مسلم کی حدیث ہے, عبداللہ ابن عفان رضی اللہ کے راوی ہے, اللہ کے پیارے نبی مکہ یا مدینہ کے راستے میں جا رہے ہیں, اچانک آپ کا گزر قبرستان کے پاس سے ہوتا ہے. آپ نے دو قبر والوں کے رونے کی آواز سنی. آپ نے فرمایا کہ دو قبر والوں کو عذاب دیا جا رہا ہے قبر کے میرے نبی کی آنکھوں کے سامنے قبر والوں کو عذاب دیا جا رہا ہے. یہاں تو ایسے ایسے اللہ کے ولی گزرے ہیں کہ جس قبرستان کے پاس سے گزر گئے سارے مردوں کی بخش. یہ بخاری اور مسلم کی حدیث سنا رہا ہوں, ہمارے پاس نہ کوئی کہانی اور قصہ ہے اور الحمدللہ نہ ہم اس کے عادی ہیں. یا تو رب کا قرآن ہے یا محمد رسول اللہ کا فرمان ہے, اور جو بات ہے انشاءاللہ پوری دلیل کے ساتھ ڈنکے کی چوٹ پر کہتے ہیں. اللہ ہمیں حق بات کہنے, حق بات سننے اور حق بات کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ نے فرمایا کہ دو انسانوں کو قبر میں عذاب دیا جا رہا ہے, اور اے میرے صحابہ ان دونوں کو کسی بہت بڑے گناہ کی وجہ سے عذاب نہیں دیا جا رہا. علماء نے لکھا ہے کہ ان قبر والوں کو جن گناہوں کی وجہ سے عذاب دیا جا رہا ہے ان کے بارے میں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ کسی بڑے گناہ کی وجہ سے عذاب نہیں دیا جا رہا ہے, یعنی لوگوں کی نظر میں بڑا نہیں, اللہ کی نظر میں بڑا ہے. بڑا نہ ہوتا تو قبر میں عذاب کیوں دیا جاتا؟ یعنی لوگوں کی نظر میں کوئی بہت بڑا گناہ نہیں. کیا کیا گناہ کرتے تھے؟ اما احدہما فکان لا یستطیع من بولہ, ان دونوں میں سے ایک آدمی جب پیشاب کرتا تھا تو پردہ نہیں کرتا تھا, سڑک پہ جا رہا ہے پیڈ کسی کھولی پیشاب کرنا چاہیے, کوئی پردہ نہیں. استنجا کرنے کے لیے اللہ کے رسول کنارے سے لے جاتے تھے, کسی جھاڑی کے پیچھے چلے جاتے تھے, پردہ کرتے تھے. لہذا استنجا کرتے ہوئے, پیشاب کرتے ہوئے, لیٹرین کرتے ہوئے پردے کا نہ کرنا بھی بہت بڑا گناہ ہے. اور دوسرا کون سا گناہ کرتا تھا؟ وَأَمَّا الْآخَرُ فَكَانَ يَمْشِي بِالنَّمِيمَةِ, اور دوسرا جو ہے چغل خور تھا. چغل خور کا مطلب سمجھتے ہیں؟ چغل خور کس کو بولتے ہیں؟
حافظ معراج الدین صاحب کے پاس آتے ہیں بولے ارے وہ عبد الغفار صاحب وہ تو ایسے ہیں وہ تو ویسے ہیں وہ تو یہ کرتے ہیں وہ تو وہ کرتے ہیں, اور میرے پاس آ کے بولے وہ معراج الدین ارے وہ تو ایسا ہے وہ تو. اس کو بولتے ہیں ادھر کی ادھر ادھر کی ادھر کرنے والا. ایسے آدمی کو کیا بولتے ہیں؟ چغل خور بولتے. اور بخاری اور مسلم کی حدیث اللہ کے رسول نے فرمایا لا يدخل الجنة قطعتن, چغل خور آدمی جنت میں نہیں جا سکتا. لوگوں کو لڑانے کا کام کرنے والا کبھی جنت میں نہیں جا سکتا. اسلام لڑانے کی نہیں ملانے کی بات کرتا ہے, بلکہ اللہ کے رسول سے ایک حدیث میں فرماتے ہیں کہ اگر لوگوں کے بیچ میں صلح کرانے کے لیے ملانے کے لیے اگر جھوٹ بھی بول دے کوئی, مان لو میرا جو ہے مولانا جو لکھنؤ سے آئے ہیں کیا نام ہے مقبول شاہد مبین ندوی صاحب اللہ حفاظت فرمائے ان کی, اللہ نہ کرے میں ایک مثال دے رہا ہوں, ان کا میرے ساتھ کوئی جھگڑا ہو جائے, اب ہمارے ندیم بھائی جھوٹی تعریف کرے, جھوٹی تعریف, ان کے منہ پر میری تعریف میرے منہ پر ان کی تعریف, یا میرے پاس آ کے کہے کہ ارے مولانا آپ بلا وجہ مولانا سے خفا ہیں شاہد صاحب سے, وہ تو آپ کی بڑی تعریف کرتے ہیں, اور ان سے جا کے کہیں کہ ارے آپ بلا وجہ عبدالغفار صاحب سے ناراض ہیں وہ تو آپ کی بڑی تعریف کرتے ہیں. اس طریقے سے اگر جھوٹ بول کے بھی دو بچھڑے دوستوں کو ملا دیا جائے تو اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بخاری کی روایت ہے لیس الکذاب الذی ینمی خیرہ, جو لوگوں میں ملانے کے لیے جھوٹ بول دے وہ جھوٹا نہیں ہے. اب اس کا یہ مطلب آپ لوگ مت لے لیجیے گا, کسی کو عادت بنا لے کہ چلو بھائی جہاں جھگڑا ہوا جھوٹ بول کے ملائیں گے, کبھی کبھار تھوڑی بہت ایک دو باتیں آدمی ایسی بول لے, لیکن جھوٹ بہرحال بہت بڑا گناہ ہے, چغل خوری بہت بڑا گناہ ہے. میرے بھائیو زبان کی حفاظت یہ جنت میں لے کے جائے گی, اور زبان کا غلط استعمال ہمیں جہنم میں لے کے جائے گا. اور اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ بات کرے تو اچھی بات کرے یا خاموش ہے, پل یقل خیرن اولیاء, بخاری اور مسلم کی حدیث ہے, بولو تو اچھی بات بولو ورنہ چپ رہو. میرے بھائیو اب آج کے اس جلسے سے آپ اٹھیں گے تو یہ عہد کر کے اٹھیے گا کہ آج کے بعد زبان کو بڑا سنبھال کر استعمال کریں گے. حضرت ابو بکر صدیق جیسا جلیل القدر صحابی اپنی زبان کو پکڑ کے کہتا ہے ان اوغبنی الموارث, اس زبان نے تو مجھے بڑا ہلاک کیا ہے, اس زبان نے تو مجھے بڑا پریشان کیا ہے. اتنے بڑے صحابی صدیق اکبر جب اپنی زبان کے بارے میں یہ بات کہہ رہے ہیں تو ہماری اور آپ کی کیا حیثیت ہے؟ میرے بھائیو ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, ہم جو زبان سے جملہ نکالتے ہیں ایک جملہ ریکارڈ ہو رہا ہے. یہ چند بکھری ہوئی باتیں الگ الگ موضوعات پر تھی, یہ وہ مسائل تھے, یہ وہ چیزیں تھیں جن کو لے کر آج ہمارے معاشرے میں شریعت کے خلاف ورزی ہو رہی ہے. ہم نماز میں 17 بار ڈیلی 5 ٹائم کی نمازوں میں اہدنا الصراط المستقیم کی دعا کرتے ہیں, لیکن ہمارا عمل صراط المستقیم کے خلاف ہے. ہم توحید کے بجائے شرک کے راستے پر چل رہے ہیں, ہم رشتہ داروں سے رشتہ جوڑنے کے بجائے رشتہ کاٹ رہے ہیں, ہم رسول کی اتباع کرنے کے بجائے بدعت و خرافات میں لگے ہوئے ہیں, ہم اتحاد و اتفاق کا دامن پکڑنے کے بجائے فرقہ پرستی کی باتیں کر رہے ہیں, ہم زناکاری کے قریب جا رہے ہیں, ہم زبان کی حفاظت نہیں کر رہے ہیں. یہ وہ چیزیں ہیں, بنیادی چیزیں جن کو لے کر آج ہمارے معاشرے میں ہاں شریعت کے خلاف ورزی ہو رہی ہے. میرے بھائیو جیسا کہ میں نے تقریر کے شروع میں کہا تھا کہ آپ کو اگر لکھنؤ جانا ہے تو سیدھا روٹ پکڑنا پڑے گا, صراط مستقیم پر چلنا ہے تو ان چیزوں کی پابندی کرنی پڑے گی. آئیے ہم اللہ سے دعا کریں الہ العالمین ہمیں توحید پر چلنے کی اور توحید پر زندگی کی آخری سانس تک قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو اپنے رسول کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ ہمیں اپنے نبی کے صحابہ سے اور تمام بزرگان دین سے تمام علم کرام سے جو محبت کا تقاضا ہے, جو صحیح محبت ہے قرآن و حدیث کی, وہ محبت ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہمارے وہ رشتے دار جن سے ہماری انبن ہے ہمارا ٹکراؤ ہے, اے اللہ تو ہمارے دلوں کو ان کے لیے ان کے دلوں کو ہمارے لیے صاف کر دے اور ہمیں رشتے داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہم میں سے جو نوجوان
نوجوان شریعت کے راستے سے بھٹکے ہوئے ہیں، بے نمازی ہیں، اے اللہ تو ان کو نمازی بنا دے. اے اللہ ہماری وہ مسلم خواتین، وہ مائیں بہنیں جو اسلامی طریقہ حیات اور اسلامی لائف اسٹائل کے بجائے دنیاوی طور طریقہ اپنائے ہوئے ہیں، فحاشی اور قریانیت کے سیلاب میں بہہ رہی ہیں، غلط راستے پہ جا رہی ہیں، اے اللہ تو ان کو بھی عقل سلیم عطا فرما اور اسلامی طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم جب تک دنیا میں زندہ رہیں اسلام پر زندہ رکھ، اور جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان پر ہو. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور 2000 جنہوں نے اس پروگرام میں اس طرح بھی کام کیا ہے، اللہ تعالیٰ